बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम वर्ल्ड इन फोकस में मैं हूँ आपका मेज़बान अदील बशीर। नाजरीन, मालदीव के जो सदर हैं उन्होंने दौरा जो किया पाकिस्तान का, मालदीव की जो जोग्राफियाई हैसियत है कितनी अहमियत की हामिल है, और पाकिस्तान के जो उसके साथ ताल्लुकात हैं, और जो अभी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुए हैं जिसमें स्पोर्ट्स है, नारकोटिक्स के हवाले से है, हेल्थ के हवाले से है, ये दोनों ममालिक के जो आपस में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुए हैं, इनसे क्या बेहतरी आएगी ख़ित्ते के लिए, स्पेशली चूँकि इंडिया भी मौजूद है वहाँ पे, चाइना भी अपने बहुत सारे कंसर्न्स रखता है। लेकिन थोड़ी सी हम इस प्रोग्राम में हिस्ट्री को भी रखेंगे। कुछ मिलते जुलते हालात पाकिस्तान से भी हैं। इनके जो साबका सदर नशीद थे उनको गिरफ़्तार कर दिया गया था, और इसी वजह से कि उन्होंने एक जो जज थे क्रिमिनल कोर्ट के उनको उतार दिया, उनको भी कैद करने का हुक्म दिया था फ़ौज से। बहरहाल कुछ मवासलत जो है वो आपके सामने रखेंगे। सेकंड जो है वो बरतानिया में जो इलेक्शंस हुए हैं, तारीखी इलेक्शंस कहे जा रहे हैं, 5 साल के लिए दोबारा नई गवर्नमेंट बनाने जा रहे हैं डेविड कैमरॉन, जिसमें 9 मुसलमान लोग भी शामिल हैं, मर्द और ख़वातीन। ये बड़ी अहमियत की बात है। और बात करेंगे इस हवाले से कि ख़ित्ते में कोई अगर नई गवर्नमेंट्स बनती हैं विद इन पाकिस्तान ख़िता एशिया या फिर बैरून ममालिक के ऊपर, तो इससे क्या असरात मतलब होते हैं, और अभी जो नई गवर्नमेंट बनने जा रही है इससे कोई ऊंच नीच हम देखते हैं बरतानिया के साथ। और थर्ड जो है बड़ा इंपॉर्टेंट, वो जॉन कैरी जो है उन्होंने विज़िट किया है सऊदी अरेबिया का, और एक मंगल को नया ट्रूस होने जा रहा है हूथी बागियों और सऊदी अरेबिया के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनके दरमियान की जंगबंदी की जाए और मामले को अब ज़रा ख़त्म किया जाए, चूँकि बहुत लड़ाई झगड़ा हो चुका हुआ है। लेकिन इसके साथ साथ एक आम बात भी है कि शाम के हवाले से अपोजिशन जमातों की कोलिशन का इजलास बुलाने जा रही है सऊदी अरेबिया। ये भी कुछ ख़बरें हैं, ताकि शाम में जो बशार अल-असद के ख़िलाफ़ एक मुहिम का आगाज़ हुआ था, अमेरिका भी उसका खलीफ था, उस हवाले से कोई पेशरफ्त की जा सके। इन तीनों मौज़ूआत पर बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा होंगे मार्शल टाइशाह लतीफ़ साहब, लेकिन उससे पहले एक वक्फा। वेलकम बैक नाज़रीन, शायद साहब प्रोग्राम में खुश आमदीद। अब्दुल्ला यमीन जो है उन्होंने 11 जून 2014 को भी पाकिस्तान का विज़िट करना था ये पिछले साल, लेकिन कुछ वजूहात की बुनियाद पे जो नहीं बताई गई उन्होंने नहीं किया। अभी उन्होंने दोबारा विज़िट किया, लेकिन थोड़ी सी हिस्ट्री अगर मैं साथ रखूँ, 2008 में जब बाज़ाब्ता तौर पर इलेक्शंस हुए और 1965 से लेकर 2008 के दरमियान जो वहाँ पे ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट एक फॉर्म हो चुकी हुई थी, उसको ख़त्म करके एक नशीद साहब बरसर इक़्तिदार आए, और बरसर इक़्तिदार आने के बाद उनकी बन नहीं पाई, ऐसे जैसे पाकिस्तान में अक्सर व बेशतर होता रहता है हुकूमतों में, और उन्होंने फ़ौज का इस्तेमाल करके एक क्राइम कोर्ट के जो जज थे उनको मुअत्तल कर दिया, और जब मुअत्तल कर दिया तो उनके ख़िलाफ़ एंटी स्टेट सेंटीमेंट सामने आए। जब सामने आए तो उनको फिर दोबारा कैद करने की बातें की गई, और 2012 में ये सारा टेन्योर करते करते उनको कैद कर दिया गया। और जब 2012 में कैद किए गए तो वही जज जब रिस्टोर हुए तो उन्होंने उनको कैद करवाया। ऐसे ही लगता है जैसे ये इफ्तिखार चौधरी वाला हिसाब कोई हमारे कंट्री में हुआ है। तो ये जो एक सिलसिला है, फिर वो 2012 के बाद जो अब्दुल यमीन है उनके भाई कुछ अरसा, और फिर अब्दुल यमीन जब आ गए, तो ये कुछ मुमासलत आप नहीं देखते पाकिस्तान की पॉलिटिक्स और मालदीव की पॉलिटिक्स में? हाँ, उससे पहले भी मुमासलत है कि 1965 था कि ब्रिटिश गुलाम रहे, और उसका फिर सिलसिला ये चला कि पाकिस्तान में भी आप देख लीजिए हुकूमतें जो आईं वो उसी स्टाइल से, जागीरदार तो वडेरे तो जिनको ब्रिटिश जो हैं उन्होंने बड़ा इंपॉर्टेंस दिया हुआ था, उन्हीं के ज़रिए पाकिस्तान के जो मामलात हैं उनको चलाया जाता था। तो वहाँ पे भी ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट, और 65 से लेके ऑलमोस्ट 2008 तक वही एक पैटर्न चलता रहा। मगर अच्छी बात यह है कि वहाँ उसके बाद फिर एक चेंज आई, और चेंज आने के बाद ये अलग बात है कि हुकूमत जिन लोगों ने संभाली, जैसे आप ये नशीद जो है उनकी बात कर रहे हैं, वो आगे मामला इसलिए ना चला कि बिल्कुल ममासलत ये बन गई कि जी इसी तरह जब आप बहुत ज़्यादा पावरफुल महसूस करते हैं और आपने टेक ऑन कर लिया जुडिशरी को, और एक जज का मुअत्तल करना उनको उसी तरह महंगा पड़ा जैसे जनरल मुशर्रफ को आपके चीफ जस्टिस के साथ जो उनका झगड़ा हुआ, और उसकी वजह से, क्योंकि जुडिशरी का एक अपना मकाम है और लोग ये नहीं देखते कि जज कौन है, देखा ये जाता है कि वो जिस सीट पर बैठा है उसका तकद्दुस क्या है। पाकिस्तान में भी अगर ऐसे हुआ तो वो उस सीट के तकद्दुस की वजह से पूरी लॉयर कम्युनिटी बाहर निकल आई,
اور کہا جاتا ہے کہ جو چیف جسٹس کے خلاف باقاعدہ ایک چارج شیٹ تیار کی گئی تھی ان میں بہت سارے حقائق بھی تھے، مگر اس کی انویسٹیگیشن ہی نہیں ہوئی، اور بجائے اس کے چونکہ ساری سمپتھی جو تھی ان کے ساتھ ہو گئی اور جنرل مشرف کو فائنلی جانا پڑا. تو یہ کچھ بیک گراؤنڈ ہو گئی، کچھ وہ برٹش رول کی وجہ سے ان کے آفٹر ایفیکٹس ہو گئے. پھر اس کے بعد جو پہلے 2008 کے بعد جو حکومت تھی وہ جج صاحب جو ہیں ان کے ساتھ عبداللہ محمد ان کا چیف جسٹس عبداللہ محمد ان کے ساتھ کرنے کے لیے وہ مسئلہ ہو گیا. اور اب یہ جو یامین ہے 2012 آنورڈز الیکشن کے بعد ان کا معاملہ جو ہے یہ شروع ہے. سوری نشید تھے، نشید کے بعد، اور اس کے بعد وہ بھی نہ چلی تو پھر یہ یامین جو ہیں اس وقت پریزیڈنٹ پروگریسو پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں، پروگریسو پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں اور حکومت ان کے ہاتھ میں جی. تو ان کا دورہ جو ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں، دیکھیں یہ اس کو بھی آپ اس تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ یہ وہ چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں جو ہندوستان کی بارڈرنگ ایریاز میں ہیں، جس کے اندر مالدیوز ہے، بھوٹان ہے، سکم ہے، نیپال ہے، اب تو بنگلہ دیش بھی ہے. اور ان کے تعلقات جو ہندوستان کے ساتھ ہیں وہ ایک ماسٹر اور سبسیوینٹ حکومت والے ہیں. اچھا. اور پاکستان کا اس معاملے میں مالدیو کے ساتھ ایک تعلق رکھنا، اس کا دورہ ہونا، آئی ایم شیور کہ ریسیپروکیٹری طور پہ ہمارے بھی وزیر اعظم جو ہیں وہ وہاں جائیں گے. یہ ایک اچھا شگون ہے کہ جو آپ کے ارد گرد خطے کے چھوٹے ممالک ہیں، ایک بڑے ملک کی حیثیت سے آپ ان کے ساتھ ایک دوستی والا ماحول پیدا کریں اور ان کی ترقی میں شانہ بشانہ ان کے ساتھ قدم اٹھائیں. ہر ملک چھوٹا ہو یا بڑا ہو، آپ کے اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی انٹرسٹ ضرور ہوتے ہیں، اور ان باہمی جو آپ کے مفادات ہیں ان کی بنیاد پر آپ کو تعلقات لے کر آگے چلنا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہندوستان چھوٹے ممالک کے ساتھ روابط اور تعلقات جیسے رکھے اور جب چاہے اپنے مفاد میں ان کے ساتھ جیسا چاہے سلوک وہ کر لے. تو پاکستان کو ایک اچھی مثال قائم کرنی چاہیے. پاکستان خطے کا ایک بڑا ملک ہے، نیوکلیئر پاور ہے، پاکستان کی افواج جو ہیں ان کا دنیا میں ایک مقام ہے. تو کسی بھی لحاظ سے پاکستان اس خطے کا ایک بہت اہم ملک ہے. اس لحاظ سے اپنے تعلقات خطے کے ملکوں کے ساتھ بڑھانے، صرف یہ کہہ کے خود کو جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹا لینا چاہیے کہ چھوٹے ممالک ہیں، ان کے ساتھ ہمارے کوئی خاص آپس میں مفادات نہیں ہیں. چھوٹے ممالک جو ہیں ان کے ساتھ باقاعدہ تعلقات آپ کو استوار کرنے چاہیے. اور جیسے میں نے کہا کہ ہر جگہ آپ کے لیے کوئی نہ کوئی اپرچونٹیز ملتی ہیں. اور دوسرا یہ کہ دنیا کو ایک اچھا تاثر جاتا ہے کہ ایک بڑا ملک ہے اور جو بارڈرنگ ایریاز میں خطے کے جو دوسرے ممالک ہیں، اور خاص کر جو ہندوستان کا رویہ ہے ان چھوٹے ممالک کے ساتھ، ایک بڑا کنٹراسٹ نظر آئے گا. تو اس بنیاد پر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اپنے تعلقات اور ان کی جو وزٹ ہے اس کو اس اینگل سے ہمیں جو ہے وہ جج کرنا چاہیے. اچھا، ابھی جو ڈاکومنٹس ہیں کوپریشن کی جو سائن ہوئے ہیں، جس میں سپورٹس ہے، اس کے بعد ہیلتھ ہے، اس کے بعد ایجوکیشن بھی ہے، ڈرگز کے حوالے سے اور نارکوٹکس ٹریفکنگ کے حوالے سے، یہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ سپورٹس، ہیلتھ تو ایجوکیشن سمجھ آتی ہے، لیکن یہ ڈرگز اور نارکوٹکس ٹریفکنگ کا کیا سلسلہ ہے؟ یہ کوئی وہاں سے کوئی ایسی الیگل سمگلنگ ہوتی ہے، یہ یہاں سے ہوتی ہے؟ دیکھیں، میرا خیال ہے احتیاط کے طور پر یہ اس طرح کے پیکٹس جو ہیں وہ سائن کیے جاتے ہیں. پاکستان اس معاملے میں چونکہ بہت زیادہ اچھی ریپوٹیشن انجوائے نہیں کرتا، لہٰذا کوئی نہ کوئی ایسے معاملات، ایسے شواہد ضرور موجود ہوں گے جس کی وجہ سے ایک سیفٹی کے لیے یہ معاہدہ کر دیا گیا ہے تاکہ آپ کو نظر آئے. گو ایسا کبھی کوئی بڑا واقعہ سننے میں نہیں آیا. ٹھیک ہے. تو ایک سیفٹی میئر کے طور پر یہ معاہدہ، مطلب کوئی ایسے بڑے بڑے معاہدات تو ملک کے ساتھ سامنے آپ کو فی الفور نظر نہیں آتے، وقت کے ساتھ ساتھ ہوں گے. تو اس بنا پر میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا معاہدہ جو ہے اس کو ایک پریکاشنری احتیاطی بنیاد پر شاید سائن کیا. اچھا، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب ہیں، سینیٹر ہیں پاکستان مسلم لیگ سے بات کریں. جی السلام علیکم سر. عبدالقیوم صاحب، ہم بات چیت کر رہے ہیں مالدیپ کا جو دورہ، پریزیڈنٹ کا دورہ بھی تھا. ہم نے کچھ ہسٹری کی باتیں بھی کی کہ جب یہ 2008 میں نشید آئے برسر اقتدار تو اس کے بعد انہوں نے چیف جسٹس جو تھے کرمنل کورٹ کے
ان کو اتار دیا وہاں سے اپنی ڈیوٹی سے، اور پھر اس کے بعد 2000 فیبرری یا مارچ میں اس طرح جب ان کی گرفتاری کا حکم ہوا، انہی نے ریسٹور ہو کے جج صاحب نے جو آرڈر دیا. تو آپ اس ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کو پاکستان کے پرسپیکٹو میں بھی سامنے اگر رکھیں تو اس کو دیکھتے ہوئے یہ جو دورہ تھا یہ کتنی حد تک اہمیت کامل تھا پاکستان کے لیے؟ دیکھیں، کسی بھی ملک کا صدر اگر آتا ہے یا چیف ایگزیکٹو آتا ہے یا ہمارا پرائم منسٹر جاتے ہیں تو یہ گڈ ول کے وزٹس ہیں، یہ پاکستان کے لیے بہتر ہیں. ہماری جو فارن پالیسی ہے اس کے جو بنیادی اصول طے کیے تھے قائد اعظم محمد علی جناح نے، اس وقت ہی انہوں نے کہا تھا کہ گڈ ول ود آل کنٹریز اور ریمیننگ نان الائنڈ، اور نمبر 2 نو اگریسو ڈیزائنز اگینسٹ اینی باڈی. یونائٹڈ نیشن کے اندر پیس کیپنگ اور چارٹر کو مدد کرنی ہے. تو ان کے اوپر اسپیشلی ریجنل کنٹری ساؤتھ ایشیا کے اندر جہاں انڈیا کے ہیجمونک ڈیزائنز ہیں ان کے اندر پرابلم جو ہے کریٹ کرتے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ ہمیں اپنی گڈ ول اور وہ کریٹ کرنا بڑا ضروری ہے. تو اس لیے انٹریکشن ان کے ساتھ، سری لنکا کے ساتھ، آپ کا بنگلہ دیش ہوا، نیپال ہوا، ان کے ساتھ ہمارا بڑا ضروری ہے. اور دیٹ از وائی ہم افغانستان کے ساتھ اور ایون انڈیا کے ساتھ انگیج رہنا چاہتے ہیں. تو اس لحاظ سے یہ بائی لیٹرل وزٹ پاکستان کے لیے بڑے اچھے. اچھا، تو یہ ایسا کیوں تاثر آ رہا ہے کہ ڈسکشنز میں بھی بات سامنے آ رہی ہے کہ چونکہ وہ انڈین اوشن کے ساتھ بھی انڈیا کا اثر بھی ہے اس پہ، تو ہمیں اس کو پروٹوکول بھی دینا پڑ گیا. یہ ہمیشہ اس پرسپیکٹو میں ہم کیوں دیکھتے ہیں؟ نہیں، اس طرح نہیں دیکھنا چاہیے. دیکھیے، ہمیں ہمیشہ آبجیکٹیولی دیکھنا چاہیے. انڈیا اپنی ڈپلومیسی کرتا ہے اور بڑے اچھے طریقے سے کرتا ہے، اور ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ انہوں نے سفارتکاری میں دنیا کے اندر اپنی ایک گڈ ول کریٹ کی ہوئی ہے. ہم بس کسی سے اوور اے پیریڈ آف ٹائم ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے بھی، اور کچھ ایک پروپیگنڈا جو مسلمانوں کی دنیا کے خلاف ہے اور نیوکلیئر پاکستان کے خلاف ہے، ہمیں آئسولیشن کی طرف دھکیلا گیا ہے. تو ہمیں کوئی انہیبیشن نہیں ہونی چاہیے کسی بھی ملک سے، بارنگ اسرائیل جس کے اوپر ہمارا قومی ایک سٹینڈ ہے کہ وہ نہیں کرنا. باقی ہمیں ہر کنٹری کے ساتھ ہمارے اچھے ریلیشن ضروری ہے، اور اس کے اندر بڑی طاقتیں بھی ہیں. اگر امریکہ ہے تو روس بھی ہونا چاہیے، چین بھی ہونا چاہیے، اور اگر ریجنل کنٹریز ہیں تو ہم افغانستان سے بھی کرتے ہیں، ہم انڈیا سے بھی کرنا چاہتے ہیں. لیکن انڈیا کا اپنا ایٹیٹیوڈ اور ہٹ درمی، اور ہمیں دنیا پہ یہ ثابت کرنا ہوگا کہ یہ انڈیا کے ساتھ بھی ہمارا بریک تھرو اس لیے نہیں ہو رہا کہ انڈیا ریجڈ ہے اور ان کی اوبسیشنز ہیں اور ان کی غلط پالیسی ہماری غلط پالیسی نہیں ہے. تو بین الاقوامی سطح کے اوپر جب کسی ملک کو یہ دیکھا جائے کہ یہ بڑے ریزنیبل لوگ ہیں، یہ پیس لونگ ہیں، یہ وار مونگرز نہیں ہیں، تو اس سے آپ کے وقار کو بین الاقوامی سطح پہ مدد ملتی ہے، اور یہی ہمارا مسئلہ نظر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ قیوم صاحب. شاہد صاحب، ایک چیز مجھے یہاں پہ تھوڑی سی کنٹروورشل لگ رہی ہے کہ اب تو یہ لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ ہیں لیکن ہیں تو پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ، اور اب سینیٹر بھی ہیں، اور انہی کی طرف سے مسلم لیگ نون کی آپ کو پتہ ہے سیاست انڈیا کی طرف ذرا کچھ کور سے پیریفرل کی طرف جاتی ہے. کشمیر ایشو سے ذرا ہٹ کے جی آلو پیاز کر لیں اور اس طرح سے، حقیقت ہے یہ. تو یہ تو ان کی رائے کچھ آپ کو ڈگمگاتی ہوئی نظر نہیں آتی کہ انڈیا سے دو ٹوک الفاظ میں بات کریں آپ؟ نہیں، یہ تو بڑی اچھی بات ہے، اور شاید جنرل صاحب کو پتہ ہوگا کہ میں ادھر پارٹیسپینٹ کے طور پہ بھی بیٹھا ہوں، اور میرے لیے اس طرح کی بات جو سننی ہے وہ میری برداشت سے باہر ہو جاتی ہے. میرا خیال ہے کہ جو بات انہوں نے کی وہ بالکل حقیقت کی، اور وہی بات کی جو میں کر رہا تھا کہ ہمیں یہاں پہ ایک بڑا اچھا موقع ملا ہے، اور جو ہماری پالیسی ہے وہ سب کی طرف ایک جیسی ہونی چاہیے. چھوٹے ممالک اور بڑے ممالک کی طرف دوگلا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. جو چھوٹے ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے، جو بڑے ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کو اچھی ریلیشنز رکھنی چاہیے، گڈ ول کی بیسس پر، صرف اس لیے نہیں کہ میرا ایک مفاد ہے. اور یہ حاکم اور محکوم کی جو ریلیشن شپ انڈیا نے قائم کر رکھی ہے چھوٹے ملکوں کے ساتھ، وہ اپروچ غلط ہے. اور اسی لیے ہمارے لیے موقع ہے کہ یہ جو اس بیلٹ کے 5-6 چھوٹے ممالک ہیں ان کے ساتھ ہم گڈ ول کی بیسس پہ کریں، ایک بڑے اچھے برتاؤ والا معاملہ سامنے آئے، اور ایک دنیا کو کنٹراسٹ نظر آئے کہ یہی چھوٹے ممالک جو ہیں انڈیا ان پر حاکمیت والا جو ہے وہ معاملہ رکھنا چاہتا ہے، اور
पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल इक्वल बेसिस पे, क्योंकि हम प्रमोट भी यही बात करते हैं कि रिलेशनशिप इक्वल बेसिस पे होने चाहिए, बराबरी की बुनियाद पर होने चाहिए। बराबरी का बुनियाद का मतलब ये नहीं है कि अमेरिका चूंकि सुपर पावर है तो एक छोटा मुल्क पाकिस्तान है, इसलिए तो प्रेसिडेंट अयूब ने वो किताब लिखी थी ना, फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स। यस, फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स, और तो अक्सर कोट भी किया जाता है की जो रिलेशनशिप हाकिम और महकूम वाली, ये नहीं कि वो चूंकि वो सुपर पावर है लिहाजा हमें वो महकूम समझे और मास्टर्स बन जाए हमारे। इंडिया का एटीट्यूड ये है, वेयर एज हमारा एटीट्यूड ऐसा नहीं होना चाहिए। उनको भी उतना ही इज्जत और एहतराम उनका किया जाना, क्योंकि वो भी एक इंडिपेंडेंट मुल्क है, साइज छोटा हो, मईशत कम हो या जो भी हो, वो एक इंडिपेंडेंट मुल्क है। तो एक इंडिपेंडेंट मुल्क के साथ वो मास्टर वाला सलूक नहीं होना चाहिए, फ्रेंड्स वाला मामला होना। तो ये मुस्लिम लीग नून को क्रेडिट देना चाहिए, पर ये बहुत सारे दौरे हो रहे हैं पाकिस्तान के, और फिर बाहर भी लोग यहाँ से जा रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब भी दौरा करके आए हैं बहुत सी जगहों का। नहीं, देखें वो प्राइम मिनिस्टर साहब जो दौरा करके आए हैं उसके मकासद क्या हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, रिजल्ट्स क्या निकलते हैं। तो लिहाजा हम हर दौरे को ये नहीं कह सकते कि चूंकि दौरा हुआ है लिहाजा बहुत प्रोग्रेस हो रही है। नहीं, मैं ऐसा हरगिज नहीं समझता। दौरों को, हर दौरे को उसकी नौइयत के हिसाब से देखना चाहिए कि ये दौरा मुल्क के वसी तर मफाद में इसका रिजल्ट क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, मुल्क का वफाद, ज़ाती नहीं या कोई बगैर मकसद के नहीं, उसका मुल्क को क्या फ़ायदा होने जा रहा है, वो उसका एजेंडा क्या था और मुल्क उसे कितना बेनिफिट करेगा। ये वाहिद वो स्टैंडर्ड है जिसके तहत हमें दौरे की रेटिंग करनी चाहिए। ठीक है, ठीक है शाहिद साहब, ये आगे बढ़ते हैं। बरतानिया में हमने इलेक्शंस देखे हैं और फिर कंजर्वेटिव पार्टी एक बार फिर बरसर-ए-इख्तियार आ गई है और गवर्नमेंट बनाने वहाँ जा रही है। तो बड़ा आइडियल सा एक वहाँ पे इन्वायरमेंट था, सुबह 7 से लेकर रात 10 बजे तक पोलिंग वहाँ पे होती रही और 50 मिलियन लोग जो है वहाँ रजिस्टर्ड थे और ऑनलाइन भी वहाँ पे बड़ा सिलसिला हुआ है वोटिंग। तो ये आप क्या समझते हैं कि जो पहले हमारे ताल्लुकात बरतानिया के साथ रहे हैं, इस इलेक्शन के बाद, नई गवर्नमेंट के आने के बाद ताल्लुकात में कोई तब्दीली आ सकती है या फिर इलेक्शंस का कोई असर नहीं होता फॉरेन कंट्रीज़ में? नहीं, इलेक्शंस का देखें असर तो तब होता है ना कि अभी जो पॉलिसी फॉलो की जा रही है वो क्या है किसी मुल्क की, और क्या वो पाकिस्तान के लिए फेवरेबल नहीं है, और अगर वहाँ कोई चेंज आ रहा है तो फिर जो नेक्स्ट कैंडिडेट है वो पाकिस्तान के लिए कैसा साबित होगा। जैसे क्लियर एग्जांपल मैं आपको अफगानिस्तान की देता हूँ। हामिद करजई साहब 10 साल के लिए पाकिस्तान के लिए दर्द सर बने रहे, और जब से नई हुकूमत आई है हमने एक सुख का सांस लिया है। आपने देखा वही अफगानिस्तान है, और यकदम दोस्ती की तरफ हमारा रुझान बढ़ गया है, जबकि पिछला अफगानिस्तान 10 साल का जो था वो एक होस्टाइल अफगानिस्तान था। तो ये एक क्लियर एग्जाम्पल है कि हमें किसी के इलेक्शन से क्या फ़ायदा होने जा रहा है। हमने तो अपने मफाद की बात करनी है ना, कि अगर एंटी पाकिस्तान पॉलिसी कहीं फॉलो हो रही है तो क्या इलेक्शंस उसके अंदर कोई तब्दीली लाने जा रहे हैं, या कि जो अगला कैंडिडेट आ रहा है, या अगर कंटिन्यूएशन इसकी हो रही है, जैसे करजई साहब जो थे वो कंटिन्यू कर गए और उनके कंटिन्यू करने के बाद हमारे लिए तो कोई मामला चेंज ना हुआ। ऐसे ही लिहाजा हम बड़ी शिद्दत से इंतजार कर रहे थे कि वहाँ इलेक्शंस हो, अगली हुकूमत आए, खुदा करे कि वो हुकूमत पाकिस्तान के लिए फेवरेबल हो, और ऐसा ही हुआ। आज जो अंडरस्टैंडिंग हमारी नई हुकूमत के साथ है अफगानिस्तान में, और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो मुश्तरका मफादात हैं उसके लिए कितनी तेजी से काम होने जा रहा है, ये हम सबके सामने है। अच्छा शाहिद साहब, रियाज गुल साहब बैरिस्टर हैं लंदन से, जरा इनसे बात करें। जी अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। रियाज साहब वेलकम टू आवर शो। मेरे साथ मौजूद हैं एनालिस्ट शाहिद लतीफ़ साहब, एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब। आप बातचीत कर रहे हैं ब्रिटेन के हवाले से कि ये इलेक्शंस जो हुए हैं इसमें 50 मिलियन वोटर्स जो हैं वो रजिस्टर्ड थे, ऑनलाइन भी बहुत सारी चीजें हुई हैं। आप वहां पे बैठकर इस पूरे इलेक्शन को किस नजर से देखते हैं कि पाकिस्तान के साथ कोई रिलेशंस में नई गवर्नमेंट के आने के बाद कोई चेंज आएगा, ये सेम पॉलिसीज कंटिन्यू रहेंगी? देखिए, पहली बात तो ये कि जो अच्छी चीज है कि पहले ऑलरेडी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट को हुकूमत मिली है वो ऑलरेडी हमारी जो पॉलिसीज हैं क्योंकि कंजर्वेटिव पार्टी आई है, डेविड कैमरन फिर दोबारा प्राइम मिनिस्टर होंगे, वो पहले भी हमारे बड़े अच्छे रिलेशनशिप है पाकिस्तान के साथ, और उम्मीद है कि इसको और स्ट्रेंथनिंग करेंगे। आप मुझे सुन पा रहे हैं रियाज साहब? थी उनके साथ एक अलहाज था, अब वो भी नहीं है मेजोरिटी के साथ। अब इनके जो डिस्कस होंगे वो वन पार्टी का, तो मुझे लगता है कि हमारे लिए पाकिस्तान के साथ
इस गवर्नमेंट के काफी सारे कर रहे हैं, उसकी कंटिन्यूसी होगी और ये हमारे मुल्क की बेहतर होगा। अच्छा, एक सवाल और है कि 9 मुसलमान लोग जो हैं इसमें हाउस ऑफ कॉमन्स का हिस्सा भी बने हैं, ये लड़कियां और लड़के, इसको किस नजर से देखते हैं आप? सॉरी, 9 लोग जो हैं हाउस ऑफ कॉमन्स का वहां पे हिस्सा बने हैं मुसलमान, तो ये मुस्लिम्स जो हैं, तो आप इसको किस नजर से वहां देखते हैं, क्या कंट्रीब्यूट वहां पे वो कर पाएंगे? देखिए माशाल्लाह हमारी जो अच्छी बात है कि हमारे जो एशियन जो कैंडिडेट थे वो ऑलमोस्ट सारे विन किए हैं, और पाकिस्तानी मुसलमान काफी सारे माशाल्लाह अगेन जो लोग आए पार्लियामेंट में, ये आर्डर कर रहे हैं और गवर्नमेंट में होंगे तो ये अपने और स्पेशल जहाँ पे गवर्नमेंट जो बनने जा रही है टेरिटोरी की, उनका अगेन काफी सारे हमारे साथ बिजनेस में तो वो करेंगे और कैमरन तक ठीक है, बहुत शुक्रिया रियाज साहब। शायद साहब इसमें मैं बात तो आपकी फॉरवर्ड करता, लेकिन चूंकि सिग्नल्स का मसला सिग्नल्स नहीं थे, ठीक है। इन्होंने इसको खुशाइंद कहा कि जी बड़ा अच्छा होगा और 9। अच्छा, इस हवाले से आपके क्या कमेंट हैं कि 9 लोग जो शामिल हुए हैं वहाँ पे मुसलमान? देखें, पहले भी जब भी मुसलमान लोग इनकी हुकूमत में शामिल हुए, उन्होंने हमारे लिए बड़ी इज्जत का वो बायस बने, और उनका कॉन्डक्ट इतना अच्छा रहा कि जिसके नाम पर पाकिस्तान को एक बड़े अच्छे नाम से याद किया गया। वो जो वारसी थी, क्या सईदा वारसी जो थी, बड़ी क्रेडिबिलिटी थी उनकी, और उन्होंने रिज़ाइन भी एक उसूल की बुनियाद पर किया। यानी फ़लस्तीन के मामले में उन्होंने कहा जी कि मैं हुकूमत की पॉलिसी से इत्तफाक नहीं करती। ये बहुत उनके कद में इजाफा हुआ। किसी ऐसे मुल्क में जहाँ किसी ऐसे मुल्क मेजॉरिटी एंटी हो, बिल्कुल, तो वहाँ खड़े होके एक इतनी बड़ी आवाज़ लगाना, ये क्या साबित करता है कि हम में ऐसे लोग हैं जो उसूलों की बुनियाद पर, वरना हुकूमत में बैठे हुए शख्स को उसके खिलाफ तो कुछ भी नहीं है। इधर तो आपके खिलाफ अंबार लग जाए शिकायतों के, आप हुकूमत नहीं छोड़ते। पाकिस्तान में तो ऐसे होता है ना। तो आप ही के लोग पाकिस्तानी एक गैर मुल्क में एक इतना बड़ा ओहदा लेके बैठे हों और उसूलों की बुनियाद पर कहें कि जी मैं इस हुकूमत का हिस्सा नहीं हूँ, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी बात है ये। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान के कद में इजाफा करती हैं। ओरिजिन पाकिस्तान है, मुसलमान है, तो जो आपके ऊपर एक नेगेटिव प्रोपेगेंडा दुनिया में किया जाता है, पाकिस्तान की सियासत को देख के जैसे बात की जाती है, इसी तरह और मुल्कों में अगर हमारे नाम पर कोई इस तरह के हमारे नाम पर इस तरह के दाग हैं, तो उनको धोने में और उनको ठीक करने में ये चंद लोग जो हैं ये बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि ये जो नए लोग शामिल हुए हैं हाउस ऑफ कॉमन्स में, ये भी इसी तरह हमारा नाम बुलंद करेंगे, मुसलमानों का नाम बुलंद करेंगे, पाकिस्तान का नाम बुलंद करेंगे, ताकि हमारे बारे में वेस्ट में जो नेगेटिव इमेज है उसको काउंटर किया जा सके। ठीक है जी नाज़रीन, यहाँ पे एक लेते हैं वक्फा। ब्रेक के बाद जब दोबारा वापस आएंगे तो मज़ीद इस सवाल से कुछ बातचीत करेंगे, सऊदी अरबिया और शाम के हवाले से कुछ बातचीत करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जी शायद साहब, एक फैक्टर और है जो मैं डिस्कस करना चाहूँगा। फॉरेन पॉलिसी के हवाले से या फॉरेन रिलेशंस के हवाले से तो बातचीत हमने कर ली कि क्या इम्पैक्ट्स हो सकते हैं। जो डोमेस्टिक होता है, जैसे हमारे यहाँ भी जैसे लोकल बॉडीज़ इलेक्शंस होते हैं, वो तो हमने कितने अरसे से कराई नहीं है, खैर एक अलग इशू है, लेकिन जो ग्राउंड लेवल की जो सियासत होती है वहाँ से लोग ऊपर आते हैं और लोगों की बात को ऊपर हुकाम बाला तक पहुँचाते हैं। वहाँ पे ब्रिटेन के अंदर या यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर जब इस किस्म के इलेक्शंस होते हैं, तो अभी भी हालिया दिनों में ये चीज़ देखने को मिली और सुनने को भी मिली कि कहीं हेल्थ प्रॉब्लम है, तो कहीं टैक्सेस ज़्यादा हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी सामने में देखने को मिली हैं। तो ये डेविड कैमरॉन के आने के बाद
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں کے لوگ چونکہ ووٹ انہوں نے دیا ہے آبویسلی بالکل کلیئر ہوئے ہوں گے ووٹ وہ، تو کچھ ان کے حالات وغیرہ تبدیلیاں آوازیں بند ہو جائیں گی؟ دیکھیں یہ ہر ملک میں ایسی آوازیں اٹھا کرتی ہیں، وہ کہتے ہیں نا خوب سے خوب تر کی تلاش. یہ ضروری نہیں کہ وہاں پہ حالات اتنے برے ہوں جیسے ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں کہ جی کرپشن کے خلاف آوازیں لگتی ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹیکسز ہم کلیکٹ ہی نہیں کر پاتے، نعرے بہت لگاتے ہیں. وہاں ایسا نہیں ہے، وہاں باقاعدہ جو ہے احتساب ہے، حکومتوں کا احتساب ہے. پھر الیکشن جب ہوتے ہیں تو لوگ اپنا فیصلہ دیتے ہیں، اور یہ فیصلہ پھر دھاندلی کی نظر نہیں ہو جاتا. آج اگر الیکشن میں لوگوں نے ووٹ دیے ہیں تو یہ جینوائن ان کی فیلنگ ہے جو حکومت وہ آگے بنانے جا رہے ہیں اس کے بارے میں. تو ایک تو چیز طے ہے کہ لوگوں کی جو پسند یا ناپسند ہے وہ بالکل کلیئر، صاف اور شفاف طریقے سے وہ ریفلیکٹ ہوتی ہے، جو کہ ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا. دوسری بات کہ ان کا احتساب جاری رہتا ہے، یعنی وہاں آپ دیکھیں کہ اگر لوگوں کو شکایات ہوں تو باقاعدہ پروٹیسٹ کی فارم میں وہ باہر سڑکوں پہ نکلتے ہیں. پیسفل پروٹیسٹ ہوتا ہے، احتجاج کرتے ہیں، مگر وہ سنا جاتا ہے اور اس احتجاج کی بنیاد پر چیزیں ٹھیک کی جاتی ہیں. یعنی آپ پرامن احتجاج کی پرامن احتجاج، مگر چیزیں ٹھیک کی جاتی ہیں. لہٰذا یہ کانسیپٹ ہمارے ہاں کہ جی آج ہم آ گئے ہیں، آپ ہمیں لائے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ آپ ہمیں لائے ہیں یا ہم زبردستی آ گئے ہیں، کوئی دھاندلی کا نتیجہ ہے یا جو بھی ہے، وہ بات بھی غلط ہے. اور دوسرا یہ کہنا کہ جی 5 سال بعد آپ ہم سے آپ بات کر سکتے ہیں، یعنی 5 سال اب آپ ہمیں بھگتیں، وہ ہم اچھا کریں یا برا کریں. یہ تو کانسیپٹ ہی غلط ہے نا کہ 5 سال کے لیے آپ لوگوں کو بلاک کر دیں. آپ کو اگر وہ لائے ہیں تو کسی اچھی بات کی خاطر لائے ہیں نا، جو آپ نے نعرے لگائے تھے اس کی بنیاد پر لائے ہیں. اب آپ اپنے سارے نعرے بھول جائیں اور آپ بالکل اس کے اپوزٹ کام کرنے شروع کر دیں تو اس کا مطلب 5 سال کے لیے مجھے آپ نے رسیاں باندھ دی. ایگزیکٹلی ایسا نہیں ہے. تو وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ ٹیکسز، ہاں گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں اس کے اوپر لوگوں کو ریزرویشنز ہوتی ہیں، ان کے اس کے اوپر مختلف شکایات بھی ان کو ہو سکتی ہیں. مختلف کمیونٹیز ہیں وہ اپنی آواز بلند کرتی ہیں، اس کو دیکھا جاتا ہے. اور خاص کر وہاں پہ جو پرومس کیا گیا ہو اس کے مطابق اگر حکومت آگے نہ چل رہی ہو تو باقاعدہ اس کے اوپر جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کا ایلیمنٹ ہے اور ان کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی پالیسیز کو ریویو کریں. اچھا، یہ فرق ہے. اور ایک چیز اور بھی ہے کہ وہ ہیں بھی تو کیپٹلسٹ اکانومیز نا، ہیں کیپٹلسٹ اکانومیز، لیکن یہ ایک بڑی اچھی بات ہے جو حق ہم یہاں پہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ناطے اپنے لوگوں کو نہیں دیتے وہ وہاں دیا جاتا ہے. وہاں پہ کیپٹلسٹ اکانومیز جو ہے ہی منبع اس چیز کا، حالانکہ ہیں وہ امراء کے لیے، مگر اس کے باوجود عام آدمی تک دے آر گیونگ جو ان کے فوائد ہیں وہ ان کو باقاعدہ ملتے ہیں. یعنی ٹیکس اگر لیا جاتا ہے تو لوگوں پہ خرچ کیا جاتا ہے. ہسپتالوں میں آپ کو فری ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے، سکول بنائے جاتے ہیں جو ایٹ پار ہوتے ہیں ود پرائیویٹ سکولز، تاکہ غریبوں کے بچے بھی، یعنی عام آدمی کے بچے بھی اسی لیول کی ایجوکیشن حاصل کر سکیں. تو یہ انصاف کی بنیاد پر ہے. لوگوں کو باقاعدہ ثمرات جو ہیں وہاں ان تک پہنچتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ اگر لوگوں سے ٹیکس لیا جاتا ہے تو ان پر خرچ بھی کیا جاتا ہے، روڈز پر خرچ کیا جاتا ہے، لوگوں کی ہیلتھ کے لیے خرچ کیا جاتا ہے، لوگوں کی ایجوکیشن کے لیے خرچ کیا جاتا ہے. بیکار لوگ جو ہیں ان کو الاؤنس بھی دیا جاتا ہے تاکہ وہ بھی اپنی زندگی گزار سکیں. یہاں اس طرح کا کانسیپٹ ہے نہیں، ایسا تو بالکل نہیں ہے. تو اچھا، یہ جو بہت کنٹراسٹ 643 کانسٹیچوئنسیز میں سے جو کنزرویٹیوز ہیں انہوں نے 326 سیٹ لی ہیں اور جو لیبرز ہیں، لیبر پارٹی والے انہوں نے 230 لی ہیں. اچھا، ایک چیز اور بھی ہے میں ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ وہاں پہ کثیر التعداد میں پارٹیز بھی تو نہیں ہیں. وہاں پہ کچھ گنی چنی ہے، جیسے کنزرویٹو لیبر ہے اور 2-3 اور ہیں، میرے ذہن میں نام نہیں اس وقت. لیکن ہمارے ہاں تو آپ دیکھیں ملٹی سیاسی ریلیجیس آپ دیکھیں گے، سیاسی مذہبی جن کو تعداد ہی ختم نہیں ہوتی. لیکن وہاں پہ گنی چنی کچھ ہیں اور جس نے ڈیلیور مسلم کیا لیگ کی پتہ نہیں کتنی فیکشنز بن چکی ہیں، وہاں پہ جس نے ڈیلیور کیا لے لیا اس نے وہاں پہ. جی بالکل. میرا خیال ہے کہ یہ بھی ہماری جو الیکشن کی اصلاحات ہیں، ریفارمز ہیں، اس میں ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے. جب کبھی بھی ہم نے بحالت مجبوری ریفارمز کرنا چاہیں تو اس میں یہ بھی سامنے آئے گا کہ پارٹیوں کو کرٹیل کیا جائے تاکہ کلیئر اینڈ پہ ریزلٹ نکلے کہ جناب ایک پارٹی ہے وہ مور دین 50% ہے، دوسرا لیس دین 50. اگر آپ پارٹیاں اتنی کر دیں گے تو جو جیتنے والی پارٹی ہے یا تو پھر آپ دوسرا سٹیپ لیں کہ جی اینڈ پہ آ کے 2 بیسٹ پارٹیز کو ہی آپ موقع دیں تاکہ ایک کلیئرلی ابو 50% ہو، دوسری کلیئرلی بلو 50% ہو، تاکہ ایک انصاف ہو جائے. اب جب ووٹ بٹ جاتا ہے تو ہمیں نہیں معلوم، فار ایگزامپل جو وننگ پارٹی ہے اس کو ٹوٹل ووٹ کا 30% پڑا ہے مگر وہ وننگ ہے، تو وہ جو 70% ووٹ ہے وہ تو ان کے خلاف تھا.
मगर वो और पार्टियों में डिवाइड हो गया। एग्जैक्टली। तो ये एक इंसाफ की बुनियाद पर बना हुआ इंतज़ाम नहीं है, मैं समझता हूँ। इसलिए इसको रिव्यू करने की ज़रूरत है। अच्छा, एक चीज़ और, दो पार्टीज जो मेजर हों या दो ग्रुप्स जो मेजर हों, उनके दरमियान बिटवीन दिस एंड दैट इस बुनियाद पर कि 50 से ज्यादा जो है वही विनर है, ताकि क्लियर हो जाए कि मुल्क में दो ही जगह वोट पड़े, एक लेस देन 50, एक मोर देन 50। तो जो मोर देन 50% है वही उसी का हक है हुकूमत बना। सही। अच्छा, कैंपेन के हवाले से अगर देखें तो ये कैंपेन और फिर उसके डेविड कैमरॉन ने बड़ी कैंपेन चलाई, उसके बाद मार्garet थैचर के बाद ये दूसरे बार मतलब कंटिन्यूसली दूसरी बार ये बरसे इनको मिला है। एक चीज़ बड़ी अहम है, मेरे ख्याल से आप भी इस पे इत्तफाक करेंगे कि हमें कोई स्किमिशेस लोगों के दरमियान नजर नहीं आई, कोई झड़पें नजर नहीं आई, कोई मार कुटाई उस तरह नजर नहीं आई, कोई 1 या 2% की कोई अगर हुआ हो। लेकिन हमारे यहाँ तो आप देखें, अगर हम कंपेयर करें उसको डेवलप्ड कंट्रीज की, यही तो खूबसूरती है। हर हल्के के ऊपर हमारे यहाँ फसादात होते हैं, फायरिंग हो रही होती है, एलिगेशंस, काउंटर एलिगेशंस। हम जैसे मैंने कहा ना जी कि जहाँ सिस्टम ही इस बेस पर हो कि मैंने चीट कैसे करना है, तफरीक इतनी ज़्यादा हुई हो, और जहाँ आप धौंस और धांधली और धन जिसको कहते हैं उसकी बुनियाद पर इलेक्शन जीतने का प्लान बना लें। यानी हर इलेक्शन के बाद हमारे यहाँ किस हद तक ये शोर व गुल जो है वो मचता है। और तो छोड़ें, ये वेस्टर्न कंट्री या इंडिया में नहीं ऐसे हुआ, कितनी बड़ी आबादी है, वहाँ पे ये शोर नहीं मचा। जो वोटिंग हुई वो साफ सुथरी हुई और उसको मान लिया गया। तो पाकिस्तान में तो कोई भी इलेक्शन जो है उसके बाद माना ही नहीं जाता कि ये गलत है। तो इसलिए हमने बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। और जैसे मैंने कहा कि वो तो मगरबी ममालिक हैं, वहाँ अगर आप कहें भी कि कल्चर या उनके इस मामले में लीगल एस्पेक्ट्स हैं, उसके अंदर स्टैंडर्ड्स उनके बहुत हाई हैं, तो इंडिया तो हमारा हमसाया मुल्क है ना। एग्जैक्टली। हाँ, बहुत सारी बुराइयों के लिए हम उनको कह सकते हैं, मगर इस फील्ड में आप देख लें कि इलेक्शंस हुए हैं फेयर एंड स्क्वायर, इलेक्शन कमीशन के पास पावर है और उसने फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराए हैं और एक इज्जत कमाई है, तभी वो खुद को दुनिया की बहुत बड़ी डेमोक्रेसी कहते हैं। एग्जैक्टली। ठीक है शाह साहब, ये मौजूआत हमारा 2 कंप्लीट हैं। अब जो थर्ड हमारा मौजू होगा वो सऊदी अरब के हवाले से है। जॉन कैरी का भी जो हालिया दौरा है सऊदी अरेबिया का, और उन्होंने उस ट्रूस जो होने को चाह रहा है हौसी बागियों और सऊदीया के दरमियान, उसकी तायद की है और बिग हैंड देने की बात की है कि जी हम साथ हैं इस हवाले से। इसको सारे मामले को रखते हुए और अमेरिका की डिप्लोमेसी को रखते हुए आप इस ट्रूस को कैसे देख रहे हैं जो बुध को मंगल को होने जा रहा है गालिबन? देखें जी, मैं ये समझता हूँ कि दुनिया जो है ओवरऑल अब कन्फ्रंटेशन की तरफ नहीं देखती, रिकन्सिलिएशन की तरफ देखती है। यानी बात मसालहत और मफाहमत की बुनियाद पर की जाए। और गो अमेरिका ने इसको वायलेट किया है, इराक़ में किया, अफ़गानिस्तान में किया, और बाकी भी कुछ चंद मुस्लिम ममालिक हैं जहां हम देख रहे हैं कि वहाँ अमेरिका की वजह से जंगी माहौल जो है वो पैदा हुआ। अब इस खत्ते में अमेरिका के जो मफादात हैं, देखिए अमेरिका तो हर वक्त अपने मफाद की बात करता है। इस अमेरिका में इस खत्ते में अमेरिका के जो मफादात हैं वो बेसिकली एक बहुत बड़ा शिफ्ट आया है उनकी फॉरेन पॉलिसी में, और वो है ईरान की तरफ झुकाव और सऊदी अरब से उनका फासला बढ़ गया है। लिहाजा आज वो ये नहीं देखते कि सऊदी अरब की वजह से इस खत्ते में फिर से डिस्टेबलाइजेशन हो और ग्रुप्स बन जाएं, और वो ग्रुप्स जो हैं वो कोई ऐसे मामलात में उलझ जाएं, और ख़ास कर ईरान, क्योंकि जब भी ये ग्रुपिंग होगी वो तो इसमें क्लियर है ना, एक तरफ सऊदी अरब है एक ब्लॉक की तरफ, और दूसरे का लीडर जो है वो ईरान है। ईरान से उनको ख़तरा ये है कि अगर वो न्यूक्लियर बम की तरफ चल पड़े, जो कि वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि उनका रास्ता वहाँ पे रोका जाए, खित्ते में अगर गड़बड़ होती है तो ईरान उसकी तरफ पुश हो जाएगा, और उसके जो फिर एग्रीमेंट्स हैं, मुआहदे हैं, उनकी वायलेशन ना कहीं हो जाए, वो अमेरिका अफोर्ड नहीं कर सकता। लिहाजा अब इस खत्ते में वो इस मामले को डिफ्यूज़ करने के लिए, ठंडा करने के लिए वो ये चाहते हैं कि ये जो सऊदी अरब ने यमन के साथ एक नया जंगी सिलसिला शुरू किया है उसको ठंडा किया जाए। अच्छा, वरना डेफिनेटली ईरान इन्वॉल्व होगा, और जब ईरान इन्वॉल्व होगा तो तलखी बढ़ेगी।
इस खत्ते में क्राइसिस बढ़ेंगे और अमेरिका उसको इस वक्त अपने मफाद में नहीं समझता। अच्छा, ये आप इसका पूरा देख। बिल्कुल। अच्छा, तो ये जो ट्रूस अभी होने जा रहा है, एक सवाल और इस हवाले से, तो ये ईरान भी चाहता है कि ट्रूस हो जाए? जी बिल्कुल, ईरान भी चाहता है कि ट्रूस हो। ईरान भी कोई जंगी अज़ाइम इस खत्ते में सच नहीं रखता। सऊदिया तो कहता है कि ईरान नहीं चाहता इस चीज़ को। नहीं, देखिए ना, वो तो सऊदी अरेबिया की अपनी असेसमेंट है ना। बात ये है कि जब आप ब्लॉक्स की बात करेंगे तो फिर अगर आप आगे चल रहे हैं तो दूसरा भी आगे चलेगा। ये जो 2 ब्लॉक्स हैं ये तो नोन है ना। और वक्त के साथ साथ सऊदी अरब का जो होल्ड है इस खत्ते में, उसी ने प्रॉम्प्ट किया ना कि ईरान जो है वो भी अपना एक ब्लॉक क्रिएट करे। और उसका अब हमने नतीजा भी देख लिया कि ईरान के फुटप्रिंट्स जो हैं वो सऊदी अरब के इर्द गिर्द नज़र आ रहे हैं आज। लबनान में है, इराक में है, सीरिया में है, और अब यमन में भी उनका फुटप्रिंट जो है वो नज़र आना शुरू हो गया। अगर आप इन मामलात को आगे बढ़ाएंगे तो इन ब्लॉक्स में मज़ीद कशीदगी होगी। उस कशीदगी का असर पूरी रीजन पे होगा और मुसलमानों को एज अ होल उसका नुकसान होगा। अगर हमने तरक्की की राह इख्तियार करनी है, बाय द वे ईरान को भी आज अपनी इकोनॉमी को लेके आगे चलना है। उसका भी पूरा ध्यान मईशत की तरफ है, क्योंकि 30 साल से उन्होंने बहुत नुकसान उठाया है। जो उनके ऊपर सैंक्शंस लगी रही, उसका उनको बहुत नुकसान हुआ है। सऊदी अरब को भी और अरब ममालिक जो हैं वो ईरान की मईशत को जब आगे जाता हुआ देख रहे हैं, उनको असल तशवीश उस पर है। अच्छा, वो खुद भी चाहते हैं? बिल्कुल, वो नहीं, वो ईरान की मईशत को इस तेजी से आगे बढ़ता हुआ शायद नहीं देख सकते, क्योंकि वो ये समझते हैं कि ईरान जो है वो उनके लिए खतरे का बायस बनेगा। ईरान अगर स्ट्रांग होगा, वो अपने ब्लॉक्स को स्ट्रांग करेगा, तो फिर ये इनके दरमियान वो जो रस्साकशी है वो मजीद उसमें कशीदगी आएगी, वो मजीद उसमें तेजी आएगी। लिहाजा ईरान के मकासद हैं कि पीसफुल और पीसफुल तरीके से अपनी इकोनॉमी को जो है वो आगे लेकर जाए। ईरान खुद को एक स्ट्रांग मुल्क के तौर पे आइंदा देखना चाहता है। सऊदी अरब और इर्द गिर्द के जो ममालिक हैं वो इनकी मईशत को बढ़ता हुआ देखते हैं जब, तो उनके यहाँ कुछ तहफ़्फ़ुज़ात पैदा होते हैं, क्योंकि ईरान के साथ उनका एक हॉस्टिलिटी वाला मामला है। अमेरिका को ईरान के साथ चूंकि इस वक्त जो उनके ताल्लुकात पैदा हो गए हैं, वो हरगिज एक न्यूक्लियर ईरान नहीं देखना चाहते। ठीक है, ईरान को अगर आप पुश करेंगे तो वो न्यूक्लियर कैपेबिलिटी की तरफ तेजी से कदम बढ़ाएगा। तो इस खित्ते की डायनामिक्स कुछ इस तरह की बन गई है। इसलिए फॉर द टाइम भी अमेरिका की कोशिश यही होगी कि इस पूरे मामले को ठंडा किया जाए और इसमें मजीद जो कशीदगी है उसको कंट्रोल किया जाए। ठीक है, एक अगर इस तरफ ट्रूस होने को जा रहा है, एक और पहलू से अगर हम देखें तो सऊदी अरेबिया जो है वो शाम के हवाले से अपोजिशन जमातों का मुख्तलिफ कंट्रीज़ की, जो कि नज़रियाती, फ़िक्री या फिर साइकोलॉजिकली पर्सपेक्टिव में शाम के हवाले से बशार अल-असद को गिराने में एक पेज के ऊपर हैं, उनकी कोलिशन बुलाने की कुछ बातें कर रहा है। दूसरी तरफ ईरान की कार्रवाइयाँ भी बड़ी तेज़ी से वहाँ पे जारी हैं। तीसरा जो बीच में एक फरीक है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, उनका मैं एक बयान पढ़ रहा था उनके रिप्रेजेंटेटिव का, वो कहते हैं कि जो 90 लोग ऐसे हैं जो यूनाइटेड स्टेट्स की जो ऑफ अमेरिका की आर्मी है उससे ट्रेनिंग लेकर ISIL के खिलाफ एक नई तदबीर इख्तियार करने को जा रहे हैं। तो ये शिफ्ट हो रही है जंग दोबारा शाम में। ये फिर से कन्फ्रंटेशन वाला मामला है और इसको भी अब कुछ देर के लिए आपने देखा कि ठंडा किया गया है और ISIS जो है वो बाकायदा ज़ोर शोर से अपने मकासद की तरफ रमा दवा है और इसको पैदा करने में भी अमेरिका का मेन हाथ और फिर हमारे अरब ममालिक जो हैं। इसका पैदा करने का मकसद तो शाम से शुरू हुआ ये किस्सा जी। इराक में इनको जो है वो फ्री हैंड दिया गया, मगर अब उसका रिजल्ट यानी शाम में फ्री हैंड दिया गया वही एंटी शिया मामला, इराक में फ्री हैंड दिया गया एंटी शिया मामला। तो अगर ये फ़िरका वारियत की बुनियाद पर आप लोगों की फंडिंग करें और इस बुनियाद पर मुल्कों के अंदर अफरा तफरी पैदा करें, इंतशार पैदा करें, तो फिर एक दिन यही फोर्सेस जो हैं ये आपके ऊपर भी चढ़ाई करने की फिर सख्त रखती हैं। और ऐसा हुआ है, माजी में ऐसे हुआ है, हमारा अपना तजर्बा इसके बारे में ऐसे ही है। आज
وہ فورس جس کو آپ نے شام میں بشار الاسد کے خلاف ایز ریبلز استعمال کیا، وہ فورس منظم ہو گئی. اب انہوں نے شام کے کچھ حصے پہ قبضہ کیا ہوا ہے، عراق کے کچھ حصے پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اور اب وہ اپنے ماسٹر کی آوازیں نہیں سن رہے. ان کا اپنا ایجنڈا آ گیا، ISIL بن گئی. جی. اب وہ ان کے ٹارگٹس میں سعودی عربیہ بھی ہے، ان کے ٹارگٹس میں ٹرکی بھی ہے، ان کے ٹارگٹس میں ایران بھی ہے، اور ان کے ٹارگٹس میں پاکستان بھی ہے. یعنی مسلم دنیا کے جو بڑے بڑے ممالک ہیں، وچ مینز کہ اب ان کا ایک انڈیپینڈنٹ ایجنڈا بن گیا. تو پھر سے اگر آپ ان چیزوں کو گڑبڑ، ایفرٹ تو یہ ہونا چاہیے. دیکھیں اصل دشمن کون ہے؟ اصل دشمن اس وقت مسلمانوں کے سامنے تو ISIS ہے. اس کو روکنا چاہیے نا، کیونکہ وہ بڑی تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور مختلف مسلمان ممالک کے خلاف ان کے عزائم ہیں. تو کیا ہمیں متحد ہو کر ان کا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے؟ کرنا بالکل چاہیے. ہم نے کون سا اینیمی ڈھونڈ لیا؟ ہوتیس. ہم اپنا پورا جنگی ساز و سامان لے کر ہم ہوتیوں پر چڑھائی کر دی ہم نے. یہ بالکل غلط آئیڈینٹیفیکیشن ہے آف دی اینیمی، غلط آبجیکٹو ہے. ہمیں اکٹھے بیٹھ کر سب سے پہلے آپ اپنا اینیمی ڈیفائن کرتے ہیں نا، اس سے پہلے کہ آپ جنگ کے ارادے تو بنائیں. یہ کانفرنس اس لیے بلا رہے ہیں کہ ہم اینیمی، اب یہ کانفرنس جو بلائی جا رہی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں ہم پھر سے کنفرنٹیشن کی طرف جا رہے ہیں. اچھا، اگر آپ کا مقصد یہ ہے کہ جی بشار الاسد کو گرانا ہے، تو یہ تو پھر سے وہی فرقہ واریت کی بنیاد پر آپ کام کرنے جا رہے ہیں. وہاں جو حکومت قائم ہے اس کو چلانے، یہ وہ رجیم چینج والا معاملہ ہے نا. اس طرح کے کام یہ اسرائیل اور سپر پاور مل کے امریکہ کیا کرتے ہیں. تو اب آپ عرب ملک اکٹھے ہو کر یہ کام کرنا چاہیں گے کہ جہاں کسی عرب ملک میں پسند کی حکومت نہیں ہے، کچھ عرب ممالک مل کر اس کو گرا دیں. یہ فیئرنیس نہیں ہے. وہاں جو حکومت بنی ہے، یا تو پھر آپ ایک سٹینڈرڈ فالو کریں نا، کہ آپ کہتے ہیں جی کہ یہاں مائنورٹی ہے شیعہ کی، جی، تو یہ حکومت جو ہے وہ ان کے پاس نہیں ہونی چاہیے. مگر بحرین میں پھر بالکل اس کے الٹ ہے. وہاں مائنورٹی جو ہے وہ کس کی ہے؟ وہاں آپ ایک اور سٹینڈرڈ فالو کر رہے ہیں، یہاں ایک اور سٹینڈرڈ فالو کر رہے ہیں. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں جو میجورٹی ہے اس کو آپ فیور کر رہے ہیں کہ وہ مائنورٹی کے خلاف قدم اٹھائے. یہاں آپ مائنورٹی کو فیور کر رہے ہیں کہ مائنورٹی جو ہے اس کو گرایا جائے. اس کی بنیاد کچھ جو ہے میجورٹی اور مائنورٹی کی بنیاد پر ہونی چاہیے. تو یہ پھر ڈوئل سٹینڈرڈز ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک ڈوئل پالیسی فالو کریں گے. آپ ایک قوت کے طور پہ کہیں حکومت گرا دیں گے، کہیں آپ حکومت بنا دیں گے. اچھا شاید ٹھیک نہیں، ایسا نہیں لگتا کہ کچھ لوگوں کا اس دنیا میں، یا کچھ مونوپلیز ہیں، کچھ الائنسز کا اس دنیا میں بس مقصد ہی یہی ہے کہ ڈسٹربنس کو کریٹ کیا جائے، اپنا اسلحہ بیچا جائے، بس مار کٹائی کا سلسلہ جاری رہے کہ ہماری جو پاور ہے اس کی جو ڈومیننسی ہے وہ قائم رہے؟ یہ ہو سکتا ہے، یہ بھی ایک حصہ ہے. جیسے ہم نے دیکھا، جو میں بحرین کی بات کر رہا تھا، جیسے میں نے کہا کہ وہاں فارمولا تو دونوں طرف ایک ہی ہونا چاہیے نا. میجورٹی شیعہ کی ہے مگر مائنورٹی جو ہے وہ حکومت کر رہی ہے. تو وہاں مائنورٹی کو ہیلپ کرنے کے لیے آپ نے وہاں اپنی فوجیں بھیج تھیں عربی ملکوں نے کہ یہ جو اپرائزنگ ہوئی ہے اس کو ختم کرو. ویئر اگر میجورٹی کا فارمولا آپ اپلائی کرتے ہیں تو پھر یہ جو میجورٹی شیعہ ہیں ان کی حکومت وہاں بنتی ہے. مگر چونکہ وہ آپ کو سوٹ نہیں کرتی، لہٰذا فرقہ واریت کی بنیاد پر وہاں ایک اور سٹینڈرڈ لگا دیتے ہیں. اب جب بھی آپ پاورفل خود کو سمجھیں اور اپنا ایک بلاک کریٹ کر لیں، تو پھر آپ چاہتے ہیں کہ جو ہماری ذہنیت ہے اور جو ہمارا طریقہ کار ہے اس کے مطابق باقی حکومتیں بھی ہمارے سامنے اسی طرح سر جھکا کے چلیں، اور پھر اس بنیاد پر آپ یہ توڑ پھوڑ والی سیاست میں آ جاتے ہیں. تو آپ کا پوائنٹ بالکل جائز ہے کہ وہ کوئی آئیڈیولوجیکل وہ بات نہیں ہے کہ آئیڈیالوجی کی بیس پر. آئیڈیالوجی کی جب آپ بات کرتے ہیں تو پھر آپ اصولوں کی بات کرتے ہیں. مگر یہ پھر گڈمڈ والا معاملہ ہے کہ میری پاس پاور ہے، میری ایک اپنی آئیڈیالوجی ہے، ذہنیت ہے، اس کے مطابق جو فٹ اس میں نہیں بیٹھتا کسی کو گرا دو، کسی کو اٹھا دو. وہ اصول کی بات نہیں. تو یہ پاور کا نشہ اور پیسے کی بات اور میری اپنی ذہنیت کے مطابق، تاکہ سب جو ہیں وہ ان لائن ہو جائیں اور ہمارے سامنے وہ حکم کی جو ہے وہ پابندی تعمیل کریں. شاہد صاحب بہت شکریہ تشریف رکھنے کے ہمارے ساتھ. جی ناظرین، اسی کے ساتھ اختتام اجازت دیجیے میزبان عدیل بشیر کو پروگرام ورلڈ ان فوکس سے. خدا حافظ.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پروگرام ورلڈ ان فوکس میں ہوں آپ کا میزبان عدیل بشیر. ناظرین, مالدیپ کے جو صدر ہیں انہوں نے دورہ جو کیا پاکستان کا, مالدیپ کی جو جغرافیہ حیثیت ہے کتنی اہمیت کی حامل ہے, اور پاکستان کے جو اس کے ساتھ تعلقات ہیں, اور جو ابھی میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوئے ہیں جس میں سپورٹس ہے, نارکوٹکس کے حوالے سے ہے, ہیلتھ کے حوالے سے ہے, یہ دونوں ممالک کے جو آپس میں میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوئے ہیں, ان سے کیا بہتری آئے گی خطے کے لیے, اسپیشلی چونکہ انڈیا بھی موجود ہے وہاں پہ, چائنا بھی اپنے بہت سارے کنسرنس رکھتا ہے, لیکن تھوڑی سی ہم اس پروگرام میں ہسٹری کو بھی رکھیں گے. کچھ ملتے جلتے حالات پاکستان سے بھی ہیں. ان کے جو سابقہ صدر نشید تھے ان کو گرفتار کر دیا گیا تھا, وہ اسی وجہ سے کہ انہوں نے ایک جو جج تھے کرمنل کورٹ کے ان کو اتار دیا, ان کو بھی قید کرنے کا حکم دیا تھا فوج سے. بہرحال کچھ مواصلت جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. سیکنڈ جو ہے وہ برطانیہ میں جو الیکشنز ہوئے ہیں, تاریخی الیکشنز کہے جا رہے ہیں, 5 سال کے لیے دوبارہ نئی گورنمنٹ بنانے جا رہے ہیں ڈیوڈ کیمرون, جس میں 9 مسلمان لوگ بھی شامل ہیں, مرد اور خواتین. یہ بڑی اہمیت کی بات ہے. اور بات کریں گے اس حوالے سے کہ خطے میں کوئی اگر نئی گورنمنٹس بنتی ہیں ود ان پاکستان خطہ ایشیا یا پھر بیرون ممالک کے اوپر, تو اس سے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں, اور ابھی جو نئی گورنمنٹ بننے جا رہی ہے اس سے کوئی اونچ نیچ ہم دیکھتے ہیں برطانیہ کے ساتھ. اور تھرڈ جو ہے بڑا امپورٹنٹ, وہ جان کیری جو ہیں انہوں نے وزٹ کیا ہے سعودی عربیہ کا, اور ایک منگل کو نیا ٹروس ہونے جا رہا ہے حوثی باغیوں اور سعودی عربیہ کے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کے درمیان کی جنگ بندی کی جائے اور معاملے کو اب ذرا ختم کیا جائے, چونکہ بہت لڑائی جھگڑا ہو چکا ہوا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک عام بات بھی ہے کہ شام کے حوالے سے اپوزیشن جماعتوں کی کولیشن کا اجلاس بلانے جا رہی ہے سعودی عربیہ. یہ بھی کچھ خبریں ہیں تاکہ شام میں جو بشار الاسد کے خلاف ایک مہم کا آغاز ہوا تھا, امریکہ بھی اس کا حلیف تھا, اس حوالے سے کوئی پیش رفت کی جا سکے. ان تینوں موضوعات پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ پروگرام کا حصہ ہوں گے مارشل ٹائب شاہ لطیف صاحب, لیکن اس سے پہلے ایک وقفہ. ویلکم بیک ناظرین. شاہد صاحب پروگرام میں خوش آمدید. عبداللہ یمین جو ہے انہوں نے 11 جون 2014 کو بھی پاکستان کا وزٹ کرنا تھا یہ پچھلے سال, لیکن کچھ وجوہات کی بنیاد پہ جو نہیں بتائی گئی انہوں نے نہیں کیا. ابھی انہوں نے دوبارہ وزٹ کیا, لیکن تھوڑی سی ہسٹری اگر میں ساتھ رکھوں, 2008 میں جب باضابطہ طور پہ الیکشنز ہوئے اور 1965 سے لے کے 2008 کے درمیان جو وہاں پہ آٹوکریٹک گورنمنٹ ایک فارم ہو چکی ہوئی تھی اس کو ختم کر کے ایک نشید صاحب برسر اقتدار آئے, اور برسر اقتدار آنے کے بعد ان کی بن نہیں پائی, ایسے جیسے پاکستان میں اکثر و بیشتر ہوتا رہتا ہے حکومتوں میں, اور انہوں نے فوج کا استعمال کر کے ایک کرائم کورٹ کے جو جج تھے ان کو معطل کر دیا, اور جب معطل کر دیا تو ان کے خلاف اینٹی اسٹیٹ سینٹیمنٹ سامنے آئے. جب سامنے آئے تو ان کو پھر دوبارہ قید کرنے کی باتیں کی گئیں, اور 2012 میں یہ سارا ٹینیور کرتے کرتے ان کو قید کر دیا گیا. اور جب 2012 میں قید کیے گئے تو وہی جج جب ریسٹور ہوئے تو انہوں نے ان کو قید کروایا. ایسے ہی لگتا ہے جیسے یہ افتخار چودھری والا حساب کوئی ہمارے کنٹری میں ہوا ہے. تو یہ جو ایک سلسلہ ہے, پھر وہ 2012 کے بعد جو عبدالیمین ہیں ان کے بھائی کچھ عرصہ, اور پھر عبدالیمین جب آ گئے, تو یہ کچھ مماثلت آپ نہیں دیکھتے پاکستان کی پالیٹکس اور مالدیپ کی پالیٹکس میں؟ ہاں, اس سے پہلے بھی مماثلت ہے کہ 1965 تک یہ برٹش کے انڈر رہا, اور اس کا پھر سلسلہ یہ چلا کہ پاکستان میں بھی آپ دیکھ لیجئے حکومتیں جو آئیں وہ اسی سٹائل سے, جاگیردار تو وڈیرے تو جن کو برٹش جو ہیں انہوں نے بڑا امپورٹنس دیا ہوا تھا, انہی کے ذریعے پاکستان کے جو معاملات ہیں ان کو چلایا جاتا تھا. تو وہاں پہ بھی آٹوکریٹک گورنمنٹ, اور 65 سے لے کے آلموسٹ 2008 تک وہی ایک پیٹرن چلتا رہا. مگر اچھی بات یہ ہے کہ وہاں اس کے بعد پھر ایک چینج آئی, اور چینج آنے کے بعد یہ علیحدہ بات ہے کہ حکومت جن لوگوں نے سنبھالی, جیسے آپ یہ نشید جو ہیں ان کی بات کر رہے ہیں, وہ آگے معاملہ اس لیے نہ چلا کہ بالکل مماثلت یہ بن گئی کہ جی اسی طرح جب آپ بہت زیادہ پاورفل محسوس کرتے ہیں اور آپ نے ٹیک آن کر لیا جوڈیشری کو, اور ایک جج کا معطل کرنا ان کو اسی طرح مہنگا پڑا جیسے جنرل مشرف کو آپ کے چیف جسٹس کے ساتھ جو ان کا جھگڑا ہوا, اور اس کی وجہ سے, کیونکہ جوڈیشری کا ایک اپنا مقام ہے اور لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ جج کون ہے, دیکھا یہ جاتا ہے کہ وہ جس سیٹ پر بیٹھا ہے اس کا تقدس کیا ہے. پاکستان میں بھی اگر ایسے ہوا تو وہ اس سیٹ کے تقدس کی وجہ سے پوری لائر کمیونٹی باہر نکل آئی.
اور کہا جاتا ہے کہ جو چیف جسٹس کے خلاف باقاعدہ ایک چارج شیٹ تیار کی گئی تھی ان میں بہت سارے حقائق بھی تھے، مگر اس کی انویسٹیگیشن ہی نہیں ہوئی، اور بجائے اس کے چونکہ ساری سمپتھی جو تھی ان کے ساتھ ہو گئی اور جنرل مشرف کو فائنلی جانا پڑا. تو یہ کچھ بیک گراؤنڈ ہو گئی، کچھ وہ برٹش رول کی وجہ سے ان کے آفٹر افیکٹس ہو گئے. پھر اس کے بعد جو پہلے 2008 کے بعد جو حکومت تھی وہ جج صاحب جو ہیں ان کے ساتھ عبداللہ محمد ان کا چیف جسٹس عبداللہ محمد ان کے ساتھ کرنے کے لیے وہ مسئلہ ہو گیا. اور اب یہ جو یامین ہے 2012 آنورڈز الیکشن کے بعد ان کا معاملہ جو ہے یہ شروع ہے. سوری نشید تھے، نشید کے بعد، ہاں، اور اس کے بعد وہ بھی نہ چلی تو پھر یہ یامین جو ہے اس وقت پریزیڈنٹ پروگریسو پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں، پروگریسو پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں اور حکومت ان کے ہاتھ میں جی. تو ان کا دورہ جو ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں، دیکھیں یہ اس کو بھی آپ اس تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ یہ وہ چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں جو ہندوستان کی بارڈرنگ ایریاز میں ہیں، جس کے اندر مالدیوز ہے، بھوٹان ہے، سکم ہے، نیپال ہے، اب تو بنگلہ دیش بھی ہے. اور ان کے تعلقات جو ہندوستان کے ساتھ ہیں وہ ایک ماسٹر اور سبسروینٹ حکومت والے ہیں. اچھا. اور پاکستان کا اس معاملے میں مالدیو کے ساتھ ایک تعلق رکھنا، اس کا دورہ ہونا، آئی ایم شیور کہ ریسیپروکیٹری طور پہ ہمارے بھی وزیر اعظم جو ہیں وہ وہاں جائیں گے. یہ ایک اچھا شگون ہے کہ جو آپ کے ارد گرد خطے کے چھوٹے ممالک ہیں، ایک بڑے ملک کی حیثیت سے آپ ان کے ساتھ ایک دوستی والا ماحول پیدا کریں اور ان کی ترقی میں شانہ بشانہ ان کے ساتھ قدم اٹھائیں. ہر ملک چھوٹا ہو یا بڑا ہو، آپ کے اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی انٹرسٹ ضرور ہوتے ہیں، اور ان باہمی جو آپ کے مفادات ہیں ان کی بنیاد پر آپ کو تعلقات لے کر آگے چلنا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہندوستان چھوٹے ممالک کے ساتھ روابط اور تعلقات جیسے رکھے اور جب چاہے اپنے مفاد میں ان کے ساتھ جیسا چاہے سلوک وہ کر لے. تو پاکستان کو ایک اچھی مثال قائم کرنی چاہیے. پاکستان خطے کا ایک بڑا ملک ہے، نیوکلیئر پاور ہے، پاکستان کی افواج جو ہیں ان کا دنیا میں ایک مقام ہے. تو کسی بھی لحاظ سے پاکستان اس خطے کا ایک بہت اہم ملک ہے. اس لحاظ سے اپنے تعلقات خطے کے ملکوں کے ساتھ بڑھانے، صرف یہ کہہ کے خود کو جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹا لینا چاہیے کہ یہ چھوٹے ممالک ہیں، ان کے ساتھ ہمارے کوئی خاص آپس میں مفادات نہیں ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جی شاید صاحب، ایک فیکٹر اور ہے جو میں ڈسکس کرنا چاہوں گا. فارن پالیسی کے حوالے سے یا فارن ریلیشنز کے حوالے سے تو بات چیت ہم نے کر لی کہ کیا امپیکٹس ہو سکتے ہیں. جو ڈومیسٹک ہوتا ہے، جیسے ہمارے ہاں بھی جیسے لوکل باڈیز الیکشنز ہوتے ہیں، وہ تو ہم نے کتنے عرصے سے کرائی نہیں ہے، ہر ایک الگ ایشو ہے. لیکن جو گراؤنڈ لیول کی جو سیاست ہوتی ہے وہاں سے لوگ اوپر آتے ہیں اور لوگوں کی بات کو اوپر حکام بالا تک پہنچاتے ہیں. وہاں پہ برٹن کے اندر یا یورپین کنٹریز کے اندر جب اس قسم کے الیکشنز ہوتے ہیں تو ابھی بھی حالیہ دنوں میں یہ چیز دیکھنے کو ملی اور سننے کو بھی ملی کہ کہیں ہیلتھ پرابلم ہے تو کہیں ٹیکسز زیادہ ہیں، تو بہت ساری ایسی چیزیں بھی سامنے میں دیکھنے کو ملی ہیں. تو یہ ڈیوڈ کیمرون کے آنے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں کے لوگ چونکہ ووٹ انہوں نے دیا ہے، آبویسلی بالکل کلیئر ہوئے ہوں گے ووٹ، وہ تو کچھ ان کے حالات وغیرہ تبدیلیاں آوازیں بند ہو جائیں گی؟ دیکھیں یہ ہر ملک میں ایسی آوازیں اٹھا کرتی ہیں. وہ کہتے ہیں نا، خوب سے خوب تر کی تلاش. یہ ضروری نہیں کہ وہاں پہ حالات اتنے برے ہوں جیسے ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں کہ جی کرپشن کے خلاف آوازیں لگتی ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹیکسز ہم کلیکٹ ہی نہیں کر پاتے، نعرے بہت لگاتے ہیں. وہاں ایسا نہیں ہے. وہاں باقاعدہ جو ہے احتساب ہے، حکومتوں کا احتساب ہے. پھر الیکشن جب ہوتے ہیں تو لوگ اپنا فیصلہ دیتے ہیں اور یہ فیصلہ پھر دھاندلی کی نظر نہیں ہو جاتا. آج اگر الیکشن میں لوگوں نے ووٹ دیے ہیں تو یہ جینوائن ان کی فیلنگ ہے جو حکومت وہ آگے بنانے جا رہے ہیں اس کے بارے میں. تو ایک تو چیز طے ہے کہ لوگوں کی جو پسند یا ناپسند ہے وہ بالکل کلیئر، صاف اور شفاف طریقے سے وہ ریفلیکٹ ہوتی ہے، جو کہ ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا. دوسری بات کہ ان کا احتساب جاری رہتا ہے. یعنی وہاں آپ دیکھیں کہ اگر لوگوں کو شکایات ہوں تو باقاعدہ پروٹیسٹ کی فارم میں وہ باہر سڑکوں پہ نکلتے ہیں
पीसफुल प्रोटेस्ट होता है, एहतजाज करते हैं, मगर वो सुना जाता है और उस एहतजाज की बुनियाद पर चीजें ठीक की जाती हैं। यानी आप पुरअमन एहतजाज की पुरअमन एहतजाज, मगर चीजें ठीक की जाती हैं। लिहाजा ये कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ कि जी आज हम आ गए हैं, आप हमें लाए हैं, पहली बात तो ये कि आप हमें लाए हैं या हम जबरदस्ती आ गए हैं या कोई धांधली का नतीजा है या जो भी है, वो बात भी गलत है। और दूसरा ये कहना कि जी 5 साल बाद आप हमसे आप बात कर सकते हैं, यानी 5 साल अब आप हमें भुगतें, वो हम अच्छा करें या बुरा करें, ये तो कॉन्सेप्ट ही गलत है ना कि 5 साल के लिए आप लोगों को ब्लॉक कर दें। आपको अगर वो लाए हैं तो किसी अच्छी बात की खातर लाए हैं ना, जो आपने नारे लगाए थे उसकी बुनियाद पर लाए हैं। अब आप अपने सारे नारे भूल जाएं और आप बिल्कुल उसके ऑपोजिट काम करने शुरू कर दें, तो इसका मतलब 5 साल के लिए मुझे आपने रस्सियां बांध दी। एग्जैक्टली ऐसा नहीं है। तो वो जो आप बात कर रहे हैं ना कि टैक्सेस, हाँ तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं उसके ऊपर लोगों को रिजर्वेशंस होती हैं, उनके उसके ऊपर मुख्तलिफ शिकायत भी उनको हो सकती हैं, मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ हैं वो अपनी आवाज़ बुलंद करती हैं, उसको देखा जाता है। और ख़ासकर वहाँ पे जो प्रॉमिस किया गया हो उसके मुताबिक अगर हुकूमत आगे ना चल रही हो तो बाकायदा उसके ऊपर जो है वो अकाउंटेबिलिटी का एलिमेंट है और उनको मजबूर किया जाता है कि वो अपनी पॉलिसीज़ को रिव्यू करें। अच्छा, ये फ़र्क है। और एक चीज़ और भी है कि वो हैं भी तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज ना, Yes. हैं कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज, लेकिन ये एक बड़ी अच्छी बात है जो हक हम यहाँ पे इस्लामिक जमहूरिया पाकिस्तान होने नाते अपने लोगों को नहीं देते, वो वहाँ दिया जाता है। वहाँ पे कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज जो है ही मंबा इस चीज का, हालांकि हैं वो उमरा के लिए, मगर उसके बावजूद आम आदमी तक दे आर गिविंग जो उनके फवायद हैं वो उनको बाकायदा मिलते हैं। यानी टैक्स अगर लिया जाता है तो लोगों पे खर्च किया जाता है। अस्पतालों में आपको फ्री ट्रीटमेंट दी जाती है, स्कूल बनाए जाते हैं जो एट पार होते हैं विद प्राइवेट स्कूल्स, ताकि गरीबों के बच्चे भी यानी आम आदमी के बच्चे भी उसी लेवल की एजुकेशन हासिल कर सकें। तो ये इंसाफ की बुनियाद पर है। लोगों को बाकायदा समरात जो हैं वहाँ उन तक पहुँचते हैं। जैसे मैंने कहा कि अगर लोगों से टैक्स लिया जाता है तो उन पर खर्च भी किया जाता है, रोड्स पर खर्च किया जाता है, लोगों की हेल्थ के लिए खर्च किया जाता है, लोगों की एजुकेशन के लिए खर्च किया जाता है, बेकार लोग जो हैं उनको अलाउंस भी दिया जाता है ताकि वो भी अपनी जिंदगी गुजार सकें। यहाँ इस तरह का कॉन्सेप्ट है नहीं, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। तो अच्छा, ये जो बहुत कंट्रास्ट 643 कॉन्स्टिट्यूंसीज में से जो कंजर्वेटिव्स हैं उन्होंने 326 सीट ली हैं और जो लेबर्स हैं, लेबर पार्टी वाले, उन्होंने 230 ली हैं। अच्छा, एक चीज़ और भी है मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि वहाँ पे कसीर उल तादाद में पार्टीज भी तो नहीं है, वहाँ पे कुछ गिनी चुनी है, जैसे कंजर्वेटिव लेबर है और 2-3 और हैं, मेरे जहन में नाम नहीं इस वक्त। लेकिन हमारे यहाँ तो आप देखें मल्टी सियासी रिलीजियस आप देखेंगे, सियासी मजहबी जिनको तादाद ही खत्म नहीं होती, लेकिन वहाँ पे गिनी चुनी कुछ हैं और जिसने डिलीवर मुस्लिम किया, लीग की पता नहीं कितनी फैक्शंस बन चुकी हैं। वहाँ पे जिसने डिलीवर किया ले लिया उसने वहाँ पे। जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है कि ये भी हमारी जो इलेक्शन की इस्लाहात हैं, रिफॉर्म्स हैं, उसमें एक बहुत बड़ा पॉइंट है। जब कभी भी हमने बहालत मजबूरी रिफॉर्म्स करना चाहिए तो उसमें यह भी सामने आएगा कि पार्टियों को कर्टेल किया जाए ताकि क्लियर एंड पे रिजल्ट निकले कि जनाब एक पार्टी है वो मोर देन 50% है, दूसरा लेस देन 50। अगर आप पार्टियां इतनी कर देंगे तो जो जीतने वाली पार्टी है या तो फिर आप दूसरा स्टेप लें कि जी एंड पे आके 2 बेस्ट पार्टीज को ही आप मौका दें ताकि एक क्लियरली अबव 50% हो, दूसरी क्लियरली बिलो 50% हो, ताकि एक इंसाफ हो जाए। अब जब वोट बढ़ जाता है तो हमें नहीं मालूम, फॉर एग्जांपल जो विनिंग पार्टी है उसको टोटल वोट का 30% पड़ा है मगर वो विनिंग है, तो वो जो 70% वोट है वो तो इनके खिलाफ था मगर वो और पार्टियों में डिवाइड हो गया। Exactly. तो ये एक इंसाफ की बुनियाद पर बना हुआ इंतजाम नहीं है, मैं समझता हूँ, इसलिए इसको रिव्यू करने की जरूरत है। अच्छा, एक चीज और, 2 पार्टीज जो मेजर हों या 2 ग्रुप्स जो मेजर हों उनके दरमियान बिटवीन दिस एंड दैट इस बुनियाद पर कि 50 से ज्यादा जो है वही विनर है, ताकि क्लियर हो जाए कि मुल्क में 2 ही जगह वोट पड़े, एक लेस देन 50, एक मोर देन 50। तो जो मोर देन 50% है वही उसी का हक है हुकूमत बना। सही। अच्छा, कैंपेन के हवाले से अगर देखें तो ये कैंपेन और फिर उसके डेविड कैमरॉन ने बड़ी कैंपेन चलाई, उसके बाद मार्garet थैचर के बाद ये दूसरे बार मतलब कंटिन्यूसली दूसरी बार ये बरसे इनको मिला है। एक चीज़ बड़ी मेरे ख्याल से आप भी इस पे इत्तफाक करेंगे कि हमें कोई स्किमिशेस लोगों के दरमियान नजर नहीं आई, कोई झड़पें नजर नहीं आई, कोई मार कुटाई उस तरह नजर नहीं आई, कोई 1 या 2% की कोई अगर हुआ हो। लेकिन हमारे यहाँ तो आप देखें, अगर हम कंपेयर करें उसको डेवलप्ड कंट्रीज की, यही तो खूबसूरती है। हर हल्के के ऊपर हमारे यहाँ फसादात होते हैं, फायरिंग हो रही होती है, एलिगेशंस, काउंटर एलिगेशंस। हम जैसे मैंने कहा ना जी कि जहाँ सिस्टम ही इस बेस पर हो कि मैंने चीट कैसे करना है,
तफरीक इतनी ज़्यादा हुई हो और जहाँ आप धौंस और धांधली और धन जिसको कहते हैं उसकी बुनियाद पर इलेक्शन जीतने का प्लान बना लें, यानी हर इलेक्शन के बाद हमारे यहाँ किस हद तक ये शोर व गुल जो है वो मचता है। और तो छोड़ें, ये तो वेस्टर्न कंट्री है, इंडिया में नहीं ऐसे हुआ, कितनी बड़ी आबादी है इसने वोट किया, वहाँ पे ये शोर नहीं मचा। जो वोटिंग हुई वो साफ सुथरी हुई और उसको मान लिया गया। तो पाकिस्तान में तो कोई भी इलेक्शन जो है उसके बाद माना ही नहीं जाता कि ये गलत है। तो इसलिए हमने बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। और जैसे मैंने कहा कि वो तो मगरबी ममालिक हैं, वहाँ अगर आप कहें भी कि कल्चर या छोटे ममालिक जो हैं उनके साथ बाकायदा ताल्लुकात आपको इस्तेमाल करने चाहिए। और जैसे मैंने कहा कि हर जगह आपके लिए कोई ना कोई अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। और दूसरा ये कि दुनिया को एक अच्छा तासुर जाता है कि एक बड़ा मुल्क है और जो बॉर्डरिंग एरियाज़ में ख़त्े के जो दूसरे ममालिक हैं और ख़ासकर जो हिंदुस्तान का रवैया है इन छोटे ममालिक के साथ, एक बड़ा कंट्रास्ट नज़र आएगा। तो उस बुनियाद पर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को अपने ताल्लुकात और उनकी जो विज़िट है उसको उस एंगल से हमें जो है वो जज करना चाहिए। अच्छा, अभी जो डॉक्यूमेंट्स हैं कॉपरेशन की जो साइन हुए हैं जिसमें स्पोर्ट्स है, उसके बाद हेल्थ है, उसके बाद एजुकेशन भी है, ड्रग्स के हवाले से और नारकोटिक्स ट्रैफिकिंग के हवाले से, ये मुझे नहीं समझ आ रही कि ये स्पोर्ट्स हेल्थ तो एजुकेशन समझ आती है, लेकिन ये ड्रग्स और नारकोटिक्स ट्रैफिकिंग का क्या सिलसिला है? ये कोई वहाँ से कोई ऐसी इलीगल स्मगलिंग होती है, ये यहाँ से होती है? देखिए, मेरा ख्याल है एहतियात के तौर पर ये इस तरह के पैक्ट्स जो हैं वो साइन किए जाते हैं। पाकिस्तान इस मामले में चूँकि बहुत ज़्यादा अच्छी रेपुटेशन एंजॉय नहीं करता, लिहाजा कोई ना कोई ऐसे मामलात, ऐसे शवाहद ज़रूर मौजूद होंगे जिसकी वजह से एक सेफ्टी के लिए ये मुआहदा कर दिया गया है, ताकि आपको नज़र आए। गो ऐसा कभी कोई बड़ा वाक़या सुनने में नहीं आया, ठीक है। तो एक सेफ्टी मेजर के तौर पर ये मुआहदा, मतलब कोई ऐसे बड़े बड़े मुआहदात तो मुल्क के साथ सामने आपको फिलफौर नज़र नहीं आते, वक्त के साथ साथ होंगे। तो उस बिना पर मैं समझता हूँ कि इस तरह का मुआहदा जो है उसको एक प्रिकॉशनरी एहतियाती बुनियाद पर शायद साइन किया। अच्छा, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग से बात करें। जी, अस्सलाम वालेकुम सर। अब्दुल कयूम साहब, हम बातचीत कर रहे हैं मालदीव का जो दौरा, प्रेसिडेंट का दौरा अभी था। हमने कुछ हिस्ट्री की बातें भी की कि जब ये 2008 में नशीद आए बरसर इक़्तिदार, तो उसके बाद उन्होंने चीफ जस्टिस जो थे क्रिमिनल कोर्ट के, उनको उतार दिया वहाँ से अपनी ड्यूटी से। और फिर उसके बाद 2000 फरवरी या मार्च में जब उनकी गिरफ्तारी का हुक्म हुआ, इन्हीं ने रिस्टोर होकर जज साहब ने जो ऑर्डर दिया। तो आप इस हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में भी सामने अगर रखें, तो इसको देखते हुए ये जो दौरा था ये कितनी हद तक अहमियत का अमल था पाकिस्तान के लिए? देखिए, किसी भी मुल्क का सदर अगर आता है या चीफ एग्जेक्टिव आता है या हमारा प्राइम मिनिस्टर जाते हैं, तो ये गुडविल के विजिट्स हैं, ये पाकिस्तान के लिए बेहतर है। हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है उसके जो बुनियादी असूल तय किए थे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने, उस वक्त ही उन्होंने कहा था कि गुडविल विद ऑल कंट्रीज और रिमेनिंग नॉन अलाइंड, और नंबर 2 नो एग्रेसिव डिजाइन अगेंस्ट एनीबॉडी, यूनाइटेड नेशन के अंदर पीस कीपिंग और चार्टर को मदद करनी है। तो इनके ऊपर स्पेशली रीजनल कंट्री साउथ एशिया के अंदर जहां इंडिया के हेजेमोनिक डिजाइन हैं, उसके अंदर प्रॉब्लम जो है क्रिएट करते हैं। तो मकसद ये है कि हमें अपनी गुडविल और वो क्रिएट करना बड़ा जरूरी है। तो इसलिए इंटरेक्शन इनके साथ, श्रीलंका के साथ, आपका बांग्लादेश हुआ, नेपाल हुआ, उनके साथ हमारा बड़ा जरूरी है। और दैट इज वाई हम अफगानिस्तान के साथ और इवन इंडिया के साथ एंगेज रहना चाहते हैं। तो इस लिहाज से ये बाइलैटरल विजिट पाकिस्तान के लिए बड़े अच्छे। अच्छा, तो ये ऐसा क्यों तासुर आ रहा है कि डिस्कशंस में भी बात सामने आ रही है कि चूंकि वो इंडियन ओशन के साथ भी इंडिया का असर भी है उस पर, तो हमें उसको प्रोटोकॉल भी देना पड़ गया। ये हमेशा इस पर्सपेक्टिव में हम क्यों देखते हैं? नहीं, इस तरह नहीं देखना चाहिए। देखिए, हमें हमेशा ऑब्जेक्टिवली देखना चाहिए। इंडिया अपनी डिप्लोमेसी करता है और बड़े अच्छे तरीके से करता है, और हमें ये मानना पड़ेगा कि उन्होंने सफारतकारी में दुनिया के अंदर अपनी एक गुडविल क्रिएट की हुई है। हम बस किस्मती से ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम
ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے بھی اور کچھ ایک پروپیگنڈا جو مسلمانوں کی دنیا کے خلاف ہے اور نیوکلیئر پاکستان کے خلاف ہے، ہمیں آئسولیشن کی طرف دھکیلا گیا ہے. تو ہمیں کوئی انہیبیشن نہیں ہونی چاہیے کسی بھی ملک سے بارنگ اسرائیل، جس کے اوپر ہمارا قومی ایک سٹینڈ ہے کہ وہ نہیں کرنا. باقی ہمیں ہر کنٹری کے ساتھ ہمارے اچھے ریلیشن ضروری ہے، اور اس کے اندر بڑی طاقتیں بھی ہیں. اگر امریکہ ہے تو روس بھی ہونا چاہیے، چین بھی ہونا چاہیے، اور اگر ریجنل کنٹریز ہیں تو ہم افغانستان سے بھی کرتے ہیں، ہم انڈیا سے بھی کرنا چاہتے ہیں. لیکن انڈیا کا اپنا ایٹیٹیوڈ اور ہٹ درمی، اور ہمیں دنیا پہ یہ ثابت کرنا ہوگا کہ یہ انڈیا کے ساتھ بھی ہمارا بریک تھرو اس لیے نہیں ہو رہا کہ انڈیا ریجڈ ہے اور ان کی اوبسیشنز ہیں اور ان کی غلط پالیسی ہماری غلط پالیسی نہیں ہے. تو بین الاقوامی سطح کے اوپر جب کسی ملک کو یہ دیکھا جائے کہ یہ بڑے ریزنیبل لوگ ہیں، یہ پیس لونگ ہیں، یہ وار مونگرز نہیں ہیں، تو اس سے آپ کے وقار کو بین الاقوامی سطح پہ مدد ملتی ہے، اور یہی ہمارا مسئلہ نظر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ قیوم صاحب. شاہد صاحب، ایک چیز مجھے یہاں پہ تھوڑی سی کنٹروورشل لگ رہی ہے کہ اب تو یہ لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ ہیں، لیکن ہیں تو پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ، اور اب سینیٹر بھی ہیں، اور انہیں کی طرف سے مسلم لیگ نون کی آپ کو پتہ ہے سیاست انڈیا کی طرف ذرا کچھ کور سے پیریفرل کی طرف جاتی ہے. کشمیر ایشو سے ذرا ہٹ کے جی آلو پیاز کر لیں، اور اس طرح سے حقیقت ہے یہ. تو یہ تو ان کی رائے کچھ آپ کو ڈگمگاتی ہوئی نظر نہیں آتی کہ انڈیا سے دو ٹوک الفاظ میں بات کریں آپ؟ نہیں، یہ تو بڑی اچھی بات ہے، اور شاید جنرل صاحب کو پتہ ہوگا کہ میں ادھر پارٹیسپینٹ کے طور پہ بھی بیٹھا ہوں، اور میرے لیے اس طرح کی بات جو سننی ہے وہ میری برداشت سے باہر ہو جاتی ہے. میرا خیال ہے کہ جو بات انہوں نے کی وہ بالکل حقیقت کی، اور وہی بات کی جو میں کر رہا تھا کہ ہمیں یہاں پہ ایک بڑا اچھا موقع ملا ہے، اور جو ہماری پالیسی ہے وہ سب کی طرف ایک جیسی ہونی چاہیے. چھوٹے ممالک اور بڑے ممالک کی طرف دوگلا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. جو چھوٹے ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے، جو بڑے ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کو اچھی ریلیشنز رکھنی چاہیے، گڈ ول کی بیسس پر، صرف اس لیے نہیں کہ میرا ایک مفاد ہے. اور یہ حاکم اور محکوم کی جو ریلیشن شپ انڈیا نے قائم کر رکھی ہے چھوٹے ملکوں کے ساتھ، وہ اپروچ غلط ہے. اور اسی لیے ہمارے لیے موقع ہے کہ یہ جو اس بیلٹ کے 5-6 چھوٹے ممالک ہیں ان کے ساتھ ہم گڈ ول کی بیسس پہ کریں، ایک بڑے اچھے برتاؤ والا معاملہ سامنے آئے، اور ایک دنیا کو کنٹراسٹ نظر آئے کہ یہی چھوٹے ممالک جو ہیں انڈیا ان پر حاکمیت والا جو ہے وہ معاملہ رکھنا چاہتا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ بالکل ایکول بیسس پہ، کیونکہ ہم پروموٹ بھی یہی بات کرتے ہیں کہ ریلیشن شپ ایکول بیسس پہ ہونے چاہیے، برابری کی بنیاد پر ہونے چاہیے. برابری کا بنیاد کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امریکہ چونکہ سپر پاور ہے تو ایک چھوٹا ملک پاکستان ہے. اسی لیے تو پریزیڈنٹ ایوب نے وہ کتاب لکھی تھی نا، فرینڈز ناٹ ماسٹرز. ٹھیک ہے نا، اور اکثر کوٹ بھی کیا جاتا ہے کی جو ریلیشن شپ حاکم اور محکوم والی، یہ نہیں کہ چونکہ وہ سپر پاور نہ لہٰذا ہمیں وہ محکوم سمجھیں اور ماسٹرز بن جائیں. ہمارے انڈیا کا ایٹیٹیوڈ یہ ہے، ویئر ایز ہمارا ایٹیٹیوڈ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ان کو بھی اتنا ہی عزت اور احترام ان کا کیا جانا، کیونکہ وہ بھی ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے، سائز چھوٹا ہو، معیشت کم ہو یا جو بھی ہو، وہ ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے. تو ایک انڈیپینڈنٹ ملک کے ساتھ وہ ماسٹر والا سلوک نہیں ہونا چاہیے، فرینڈز والا معاملہ ہونا. تو یہ مسلم لیگ نون کو کریڈٹ دینا چاہیے. پھر یہ بہت سارے دورے ہو رہے ہیں پاکستان کے، اور پھر باہر بھی لوگ یہاں سے جا رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب بھی دورہ کر کے آئے ہیں بہت سی جگہوں کا. نہیں دیکھیں، وہ پرائم منسٹر صاحب جو دورہ کر کے آئے ہیں اس کے مقاصد کیا ہیں، ان کے اس معاملے میں لیگل ایسپیکٹس ہیں، اس کے اندر سٹینڈرڈز ان کے بہت ہائی ہیں. تو انڈیا تو ہمارا ہمسایہ ملک ہے نا. ہاں، بہت ساری برائیوں کے لیے ہم ان کو کہہ سکتے ہیں، مگر اس فیلڈ میں آپ دیکھ لیں کہ الیکشنز ہوئے ہیں فیئر اینڈ اسکوئر. الیکشن کمیشن کے پاس پاور ہے اور اس نے فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرائے ہیں اور ایک عزت کمائی ہے، تبھی وہ خود کو دنیا کی بہت بڑی ڈیموکریسی کہتے ہیں. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے شاہ صاحب، یہ موضوعات ہمارا 2 کمپلیٹ ہیں. اب جو تھرڈ ہمارا موضوع ہوگا وہ سعودی عرب کے حوالے سے ہے. جان کیری کا بھی جو حالیہ دورہ ہے سعودی عربیہ کا، اور انہوں نے اس ٹروس جو ہونے کو چاہ رہا ہے حوثی باغیوں اور سعودیہ کے درمیان، اس کی تائید کی ہے اور بگ ہینڈ دینے کی بات کی ہے کہ جی ہم ساتھ ہیں اس حوالے سے. اس کو سارے معاملے کو رکھتے ہوئے اور امریکہ کی ڈپلومیسی کو رکھتے ہوئے آپ اس ٹروس کو کیسے دیکھ رہے ہیں جو بدھ کو منگل کو ہونے جا رہا ہے غالباً؟ دیکھیں جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا جو ہے اوور آل اب کنفرنٹیشن کی طرف نہیں دیکھتی، ریکنسیلیشن کی طرف دیکھتی ہے. یعنی بات مصالحت اور مفاہمت کی بنیاد پر کی جائے. اور گو امریکہ نے اس کو وائلیٹ کیا ہے
عراق میں کیا، افغانستان میں کیا، اور باقی بھی کچھ چند مسلم ممالک ہیں جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں امریکہ کی وجہ سے جنگی ماحول جو ہے وہ پیدا ہوا۔ اب اس خطے میں امریکہ کے جو مفادات ہیں، دیکھیں امریکہ تو ہر وقت اپنے مفاد کی بات کرتا ہے۔ اس خطے میں امریکہ کے جو مفادات ہیں وہ بیسیکلی ایک بہت بڑا شفٹ آیا ہے ان کی فارن پالیسی میں، اور وہ ہے ایران کی طرف جھکاؤ، اور سعودی عرب سے ان کا فاصلہ بڑھ گیا ہے۔ لہٰذا آج وہ یہ نہیں دیکھتے کہ سعودی عرب کی وجہ سے اس خطے میں پھر سے ڈیسٹیبلائزیشن ہو اور گروپس بن جائیں، اور وہ گروپس جو ہیں وہ کوئی ایسے معاملات میں الجھ جائیں، اور خاص کر ایران، کیونکہ جب بھی یہ گروپنگ ہوگی وہ تو اس میں کلیئر ہے نا، ایک طرف سعودی عرب ہے ایک بلاک کی طرف، اور دوسرے کا لیڈر جو ہے وہ ایران ہے۔ ایران سے ان کو خطرہ یہ ہے کہ اگر وہ نیوکلیئر بم کی طرف چل پڑے، جو کہ وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ان کا راستہ وہاں پہ روکا جائے، خطے میں اگر گڑبڑ ہوتی ہے تو ایران اس کی طرف پش ہو جائے گا، اور اس کے جو پھر ایگریمنٹس ہیں، معاہدے ہیں، ان کی وائلیشن نہ کہیں ہو جائے، وہ امریکہ افورڈ نہیں کر سکتا۔ لہٰذا اب اس خطے میں وہ اس معاملے کو ڈیفیوز کرنے کے لیے، ٹھنڈا کرنے کے لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو سعودی عرب نے یمن کے ساتھ ایک نیا جنگی سلسلہ شروع کیا ہے اس کو ٹھنڈا کیا جائے۔ اچھا، ورنہ ڈیفینیٹلی ایران انوالو ہوگا، اور جب ایران انوالو ہوگا تو تلخی بڑھے گی، اس خطے میں کرائسس بڑھیں گے، اور امریکہ اس کو اس وقت اپنے مفاد میں نہیں سمجھتا۔ اچھا، یہ آپ اس کا پورا دیکھ بالکل۔ اچھا، تو یہ جو ٹروس ابھی ہونے جا رہا ہے، ایک سوال اور اس حوالے سے، تو یہ ایران بھی چاہتا ہے کہ ٹروس ہو جائے؟ جی بالکل، ایران بھی چاہتا ہے کہ ٹروس ہو، ایران بھی کوئی جنگی عزائم اس خطے میں سچ نہیں لیکن رکھتا۔ سعودیہ تو کہتا ہے کہ ایران نہیں چاہتا اس چیز کو۔ نہیں دیکھیں نا، وہ تو سعودی عربیہ کی اپنی اسیسمنٹ ہے نا۔ بات یہ ہے کہ جب آپ بلاکس کی بات کریں گے تو پھر اگر آپ آگے چل رہے ہیں تو دوسرا بھی آگے چلے گا۔ یہ جو دو بلاکس ہیں یہ تو نون ہے نا، اور وقت کے ساتھ ساتھ سعودی عرب کا جو ہولڈ ہے اس خطے میں، اسی نے پرومپٹ کیا نا کہ ایران جو ہے وہ بھی اپنا ایک بلاک کریٹ کرے، اور اس کا اب ہم نے نتیجہ بھی دیکھ لیا کہ ایران کے فٹ پرنٹس جو ہیں وہ سعودی عرب کے ارد گرد نظر آ رہے ہیں آج۔ لبنان میں ہے، عراق میں ہے، سیریا میں ہے، اور اب یمن میں بھی ان کا فٹ پرنٹ جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو گیا۔ اگر آپ ان معاملات کو آگے بڑھائیں گے تو ان بلاکس میں مزید کشیدگی ہوگی، اس کشیدگی کا اثر پوری ریجن پہ ہوگا، اور مسلمانوں کو ایز اے ہول اس کا نقصان ہوگا۔ اگر ہم نے ترقی کی راہ اختیار کرنی ہے، بھائی دی وے ایران کو بھی آج اپنی اکانومی کو لے کے آگے چلنا ہے، اس کا بھی پورا دھیان معیشت کی طرف ہے، کیونکہ 30 سال سے انہوں نے بہت نقصان اٹھایا ہے، جو ان کے اوپر سینکشنز لگی رہیں اس کا ان کو بہت نقصان ہوا ہے۔ سعودی عرب کو بھی اور عرب ممالک جو ہیں وہ ایران کی معیشت کو جب آگے جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں، ان کو اصل تشویش اس پر ہے۔ اچھا، وہ خود بھی چاہتے ہیں؟ بالکل، وہ نہیں، وہ ایران کی معیشت کو اس تیزی سے آگے بڑھتا ہوا شاید نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ ان کے لیے خطرے کا باعث بنے گا۔ ایران اگر سٹرونگ ہوگا، وہ اپنے بلاکس کو سٹرونگ کرے گا، تو پھر یہ ان کے درمیان وہ جو رسا کشی ہے وہ مزید اس میں کشیدگی آئے گی، وہ مزید اس میں تیزی آئے گی۔ لہٰذا ایران کے مقاصد ہیں کہ پیسفل، اور پیسفل طریقے سے اپنی اکانومی کو جو ہے وہ آگے لے کر جائے۔ ایران خود کو ایک سٹرونگ ملک کے طور پہ آئندہ دیکھنا چاہتا ہے۔ سعودی عرب اور ارد گرد کے جو ممالک ہیں وہ ان کی معیشت کو بڑھتا ہوا دیکھتے ہیں جب، تو ان کے ہاں کچھ تحفظات پیدا ہوتے ہیں، کیونکہ ایران کے ساتھ ان کا ایک ہاسٹیلٹی والا معاملہ ہے۔ امریکہ کو ایران کے ساتھ چونکہ اس وقت جو ان کے تعلقات پیدا ہو گئے ہیں، وہ ہرگز ایک نیوکلیئر ایران نہیں دیکھنا چاہتے۔ ٹھیک ہے، ایران کو اگر آپ پش کریں گے تو وہ نیوکلیئر کیپیبلٹی کی طرف تیزی سے قدم بڑھائے گا۔ تو اس خطے کی ڈائنامکس کچھ اس طرح کی بن گئی ہے۔ اس لیے فار دا ٹائم بھی امریکہ کی کوشش یہی ہوگی کہ اس پورے معاملے کو ٹھنڈا کیا جائے، اور اس میں مزید جو کشیدگی ہے اس کو کنٹرول کیا جائے۔ ٹھیک ہے، ایک اگر اس طرف ٹروس ہونے کو جا رہا ہے، ایک اور پہلو سے اگر ہم دیکھیں تو سعودی عربیہ جو ہے وہ شام کے حوالے سے اپوزیشن جماعتوں کا، مختلف کنٹریز کی
جو کہ نظریاتی فکری یا پھر سائیکولوجیکلی پرسپیکٹو میں شام کے حوالے سے بشار الاسد کو گرانے میں ایک پیج کے اوپر ہیں، ان کی کولیشن بلانے کی کچھ باتیں کر رہا ہے. دوسری طرف ایران کی کاروائیاں بھی بڑی تیزی سے وہاں پہ جاری ہیں. تیسرا جو بیچ میں ایک فریق ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، ان کا میں ایک بیان پڑھ رہا تھا ان کے ریپریزنٹیٹیو کا، وہ کہتے ہیں کہ جو 90 لوگ ایسے ہیں جو یونائٹڈ اسٹیٹس کی جو آف امریکہ کی آرمی ہے اس سے ٹریننگ لے کر ISIL کے خلاف ایک نئی تدبیر اختیار کرنے کو جا رہے ہیں. تو یہ شفٹ ہو رہی ہے جنگ دوبارہ شام میں. یہ پھر سے کنفرنٹیشن والا معاملہ ہے، اور اس کو بھی اب کچھ دیر کے لیے آپ نے دیکھا کہ ٹھنڈا کیا گیا ہے، اور ISIS جو ہے وہ باقاعدہ زور و شور سے اپنے مقاصد کی طرف رواں دواں ہے، اور اس کو پیدا کرنے میں بھی امریکہ کا مین ہاتھ اور پھر ہمارے عرب ممالک جو ہیں. اس کا پیدا کرنے کا مقصد تو شام سے شروع ہوا یہ قصہ. جی، عراق میں ان کو جو ہے وہ فری ہینڈ دیا گیا، مگر اب اس کا رزلٹ یعنی شام میں فری ہینڈ دیا گیا وہی اینٹی شیعہ معاملہ، عراق میں فری ہینڈ دیا گیا اینٹی شیعہ معاملہ. تو اگر یہ فرقہ واریت کی بنیاد پر آپ لوگوں کی فنڈنگ کریں اور اس بنیاد پر ملکوں کے اندر افراتفری پیدا کریں، انتشار پیدا کریں، تو پھر ایک دن یہی فورسز جو ہیں یہ آپ کے اوپر بھی چڑھائی کرنے کی پھر سخت رکھتی ہیں. اور ایسا ہوا ہے، ماضی میں ایسے ہوا ہے، ہمارا اپنا تجربہ اس کے بارے میں ایسے ہی ہے. آج آبجیکٹیوز کیا ہیں، ریزلٹس کیا نکلتے ہیں، تو لہٰذا ہم ہر دورے کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ چونکہ دورہ ہوا ہے لہٰذا بہت پروگرس ہو رہی ہے. نہیں، میں ایسا ہرگز نہیں سمجھتا. دوروں کو، ہر دورے کو اس کی نوعیت کے حساب سے دیکھنا چاہیے کہ یہ دورہ ملک کے وسیع تر مفاد میں اس کا رزلٹ کیا ہے، اس کے آبجیکٹیوز کیا ہیں، ملک کا مفاد ذاتی نہیں یا کوئی بغیر مقصد کے نہیں. اس کا ملک کو کیا فائدہ ہونے جا رہا ہے، وہ اس کا ایجنڈا کیا تھا اور ملک اسے کتنا بینیفٹ کرے گا. یہ واحد وہ سٹینڈرڈ ہے جس کے تحت ہمیں دورے کی ریٹنگ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے شاہد صاحب، یہ آگے بڑھتے ہیں. برطانیہ میں ہم نے الیکشنز دیکھے ہیں اور پھر کنزرویٹو پارٹی ایک بار پھر برسر اقتدار آ گئی ہے اور گورنمنٹ بنانے وہاں جا رہی ہے. تو بڑا آئیڈیل سا ایک وہاں پہ انوائرمنٹ تھا. صبح 7 سے لے کے رات 10 بجے تک پولنگ وہاں پہ ہوتی رہی اور 50 ملین لوگ جو ہیں وہاں رجسٹرڈ تھے اور آن لائن بھی وہاں پہ بڑا سلسلہ ہوا ہے ووٹنگ. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پہلے ہمارے تعلقات برطانیہ کے ساتھ رہے ہیں، اس الیکشن کے بعد، نئی گورنمنٹ کے آنے کے بعد تعلقات میں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے یا پھر الیکشنز کا کوئی اثر نہیں ہوتا فورن کنٹریز میں؟ نہیں، الیکشنز کا دیکھیں اثر تو تب ہوتا ہے نا کہ ابھی جو پالیسی فالو کی جا رہی ہے وہ کیا ہے کسی ملک کی، اور کیا وہ پاکستان کے لیے فیوریبل نہیں ہے، اور اگر وہاں کوئی چینج آ رہا ہے تو پھر جو نیکسٹ کینڈیڈیٹ ہے وہ پاکستان کے لیے کیسا ثابت ہوگا. جیسے کلیئر اگزامپل میں آپ کو افغانستان کی دیتا ہوں. حامد کرزئی صاحب 10 سال کے لیے پاکستان کے لیے درد سر بنے رہے، اور جب سے نئی حکومت آئی ہے ہم نے ایک سکھ کا سانس لیا ہے. آپ نے دیکھا وہی افغانستان ہے، اور یکدم دوستی کی طرف ہمارا رجحان بڑھ گیا ہے، جبکہ پچھلا افغانستان 10 سال کا جو تھا وہ ایک ہوسٹائل افغانستان تھا. تو یہ ایک کلیئر اگزامپل ہے کہ ہمیں کسی کے الیکشن سے کیا فائدہ ہونے جا رہا ہے. ہم نے تو اپنے مفاد کی بات کرنی ہے نا، کہ اگر اینٹی پاکستان پالیسی کہیں فالو ہو رہی ہے تو کیا الیکشنز اس کے اندر کوئی تبدیلی لانے جا رہے ہیں، یا کہ جو اگلا کینڈیڈیٹ آ رہا ہے، یا اگر کنٹینیویشن اس کی ہو رہی ہے. جیسے کرزئی صاحب جو تھے وہ کنٹینیو کر گئے، اور ان کے کنٹینیو کرنے کے بعد ہمارے لیے تو کوئی معاملہ چینج نہ ہوا. ایسے ہی لہٰذا ہم بڑی شدت سے انتظار کر رہے تھے کہ وہاں الیکشنز ہوں، اگلی حکومت آئے، خدا کرے کہ وہ حکومت پاکستان کے لیے فیوریبل ہو، اور ایسا ہی ہوا. آج جو انڈرسٹینڈنگ ہماری نئی حکومت کے ساتھ ہے افغانستان میں، اور پاکستان اور افغانستان کے جو مشترکہ مفادات ہیں اس کے لیے کتنی تیزی سے کام ہونے جا رہا ہے یہ ہم سب کے سامنے ہے. اچھا شاہد صاحب، ریاض گل صاحب ہیں، بیرسٹر ہیں لنڈن سے، ذرا ان سے بات کریں. جی السلام علیکم ریاض صاحب. جی وعلیکم السلام. ریاض صاحب ویلکم ٹو آر شو. میرے ساتھ موجود ہیں انالسٹ شاہد لطیف صاحب، ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد لطیف صاحب. آپ بات چیت کر رہے ہیں بریٹن کے حوالے سے کہ یہ الیکشنز جو ہوئے ہیں اس میں 50 ملین ووٹرز جو ہیں وہ رجسٹرڈ تھے، آن لائن بھی بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں. آپ وہاں پہ بیٹھ کر اس پورے الیکشن کو کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ کوئی ریلیشنز میں نئی گورنمنٹ کے آنے کے بعد کوئی چینج آئے گا، یہ سیم پالیسیز کنٹینیو رہیں گی؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ جو اچھی چیز ہے کہ پہلے آلریڈی جو برٹش گورنمنٹ کو حکومت ملی ہے
भी हमारी जो पॉलिसीज हैं क्योंकि कंजर्वेटिव पार्टी आई है, डेविड कैमरन फिर दोबारा प्राइम मिनिस्टर होंगे, वो पहले भी हमारे बड़े अच्छे रिलेशनशिप है पाकिस्तान के साथ, और उम्मीद है कि इसको और स्ट्रेंथनिंग करेंगे। आप मुझे सुन पा रहे हैं रियाज साहब? थी उनके साथ एक अलहाज था, अब वो भी नहीं है मेजोरिटी के साथ। अब इनके जो डिसीजन होंगे वो वन पार्टी का, और मुझे लगता है कि हमारे ये पाकिस्तान के साथ इस गवर्नमेंट के काफी सारे कर रहे हैं, उसकी कंटिन्यूसी होगी और ये हमारे मुल्क की बेहतर होगा। अच्छा, एक सवाल और है कि 9 मुसलमान लोग जो हैं इसमें हाउस ऑफ कॉमन्स का हिस्सा भी बने हैं, ये लड़कियां और लड़के, इसको किस नजर से देखते हैं आप? सॉरी, 9 लोग जो हैं हाउस ऑफ कॉमन्स का वहां पे हिस्सा बने हैं मुसलमान, तो ये मुस्लिम्स जो हैं, तो आप इसको किस नजर से वहां देखते हैं, क्या कंट्रीब्यूट वहां पे वो कर पाएंगे? देखिए माशाल्लाह हमारी जो अच्छी बात है कि हमारे जो एशियन जो कैंडिडेट थे वो ऑलमोस्ट सारे विन किए हैं, और पाकिस्तानी मुसलमान काफी सारे माशाल्लाह वो गेन जो लोग आए पार्लियामेंट में, ये आर्ट कर रहे हैं, पर गवर्नमेंट में होंगे तो ये अपने अदा, और स्पेशली यहाँ पे गवर्नमेंट जो बनने जा रही है टोरी की, उनका अगेन काफी सारे हमारे साथ बिजनेस में तो वो करेंगे और कैमरन तक आप ठीक है, बहुत शुक्रिया रियाज साहब। शायद साहब इसमें मैं बात तो आपकी फॉरवर्ड करता, लेकिन चूंकि सिग्नल्स का मसला सिग्नल्स नहीं थे, ठीक है। इन्होंने इसको खुशाइंद कहा कि जी बड़ा अच्छा होगा और 9 अच्छा, इस हवाले से आपके क्या कमेंट हैं कि 9 लोग जो शामिल हुए हैं वहाँ पे मुसलमान? देखें, पहले भी जब भी मुसलमान लोग इनकी हुकूमत में शामिल हुए, उन्होंने हमारे लिए बड़ी इज्जत का वो बायस बने, और उनका कॉन्डक्ट इतना अच्छा रहा कि जिसके नाम पर पाकिस्तान को एक बड़े अच्छे नाम से याद किया गया। वो जो वारसी थी, क्या सईदा वारसी जो थी, बड़ी क्रेडिबिलिटी थी उनकी, और उन्होंने रिज़ाइन भी एक उसूल की बुनियाद पर किया। यानी फ़लस्तीन के मामले में उन्होंने कहा जी कि मैं हुकूमत की पॉलिसी से इत्तफाक नहीं करती। ये बहुत उनके कद में इजाफा हुआ। किसी ऐसे मुल्क में जहाँ किसी ऐसे मुल्क मेजॉरिटी एंटी हो, बिल्कुल, तो वहाँ खड़े होके एक इतनी बड़ी आवाज़ लगाना, ये क्या साबित करता है कि हम में ऐसे लोग हैं जो उसूलों की बुनियाद पर, वरना हुकूमत में बैठे हुए शख्स को उसके खिलाफ तो कुछ भी नहीं है। इधर तो आपके खिलाफ हम बाहर लग जाएं शिकायतों के, आप हुकूमत नहीं छोड़ते। पाकिस्तान में तो ऐसे होता है ना। तो आप ही के लोग पाकिस्तानी एक गैर मुल्क में एक इतना बड़ा ओहदा लेके बैठे हों और उसूलों की बुनियाद पर कहें कि जी मैं इस हुकूमत का हिस्सा नहीं हूँ, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी बात है ये। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान के कद में इजाफा करती हैं। ओरिजिन पाकिस्तान है, मुसलमान है, तो जो आपके ऊपर एक नेगेटिव प्रोपेगेंडा दुनिया में किया जाता है, पाकिस्तान की सियासत को देख के जैसे बात की जाती है, इसी तरह और मुल्कों में अगर हमारे नाम पर कोई इस तरह के हमारे नाम पर इस तरह के दाग हैं, तो उनको धोने में और उनको ठीक करने में ये चंद लोग जो हैं ये बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि ये जो नए लोग शामिल हुए हैं हाउस ऑफ कॉमन्स में, ये भी इसी तरह हमारा नाम बुलंद करेंगे, मुसलमानों का नाम बुलंद करेंगे, पाकिस्तान का नाम बुलंद करेंगे, ताकि हमारे बारे में वेस्ट में जो नेगेटिव इमेज है उसको काउंटर किया जा सके। ठीक है जी नाज़रीन, यहाँ पे एक लेते हैं वक्फा। ब्रेक के बाद जब दोबारा वापस आएंगे तो मज़ीद इस सवाल से कुछ बातचीत करेंगे, सऊदी अरबिया और शाम के हवाले से कुछ बातचीत करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।